ان الله بعثني كافه للناس رحمه فادوا عني او كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے عزیزو، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کامیاب ہونے کے لیے، اس دنیا میں ایک اچھی زندگی گزارنے کے لیے اللہ نے اپنے علم کامل سے ایک راستہ دیا ہے زندگی گزارنے کا، جس کا نام ہے اسلام. ان الدین عند اللہ الاسلام. اب ایک ہی راستہ ہے جس کا نام ہے اسلام. کیا اس کے علاوہ بھی کوئی راستہ اللہ منظور کرے گا؟ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ. اب اسلام کو چھوڑ کر کسی بھی راستے پر جو چلے گا وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہے. اب صرف ایک ہی ہے، ہر دور میں ہر نبی کا مذہب دین سچا، پھر اس کے بعد دوسرے نبی، پھر اس کے بعد دوسرے نبی، پھر اس کے بعد اگلے نبی، تو بنیادی تعلیمات کبھی نہیں بدلیں، وہ ہمیشہ ایک ہیں. شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسى وعیسی ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ. آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے نبی تک دین ایک ہے، اس کی بنیادی توحید، رسالت، آخرت، عبادات، عقائد وہ ایک ہیں. ہر دور کے لحاظ سے ثم جعلنا على شریعۃ من الامر لکل جعلنا منکم شرعۃ و منہاجا. ہر دور کے لحاظ سے اللہ اس میں کچھ تبدیلی فرماتے رہے، یہاں تک کہ جب وہ ناقابل تبدیل سطح تک پہنچا تو اللہ نے اس پر مہر لگائی، وتمت کلمۃ صدقا وعدلا لا مبدل کلمات. اب یہ ہمارا آخری پیغام ہے، یہ مکمل ہو چکا ہے، نہ اسے بدلا جا سکتا ہے، نہ اسے تبدیل کیا جا سکتا ہے، نہ یہ خود تبدیل ہوگا. کوئی بدلنا بھی چاہے گا تو یہ تبدیل نہیں ہوگا، یہ اپنی بنیادوں پر محکم قائم رہے گا، محکم قائم رہے گا. تو سارے آسمانی کتابوں کو قرآن میں جمع کر دیا. اوتیت المثانی مکان التورات، ہمارے نبی نے فرمایا اللہ نے مجھے تورات کے بدلے میں سورہ فاتحہ دے دی، سات آیات. والمائدۃ مکان الانجیل، انجیل کے بدلے میں اللہ نے مجھے سورۃ مائدہ دے دی. آسمانی کتابوں میں سب سے بڑی کتاب تورات تھی، والیوم میں سب سے بڑی. پھر زبور رہ گئی، تو والحوامیم مکان الزبور، تورات کے بدلے سورت فاتحہ، انجیل کے بدلے سورت مائدہ، اور زبور کے بدلے حامیم. حامیم والکتاب المبین، سات سورتیں اس عنوان سے شروع ہوتی ہیں، حامیم حامیم حامیم. تو آپ نے فرمایا حامیم مجھے زبور کے بدلے مل گئیں، ساری آسمانی کتابیں نو سورتوں میں آ گئیں، نو، سات حامیم زبور، سورت فاتحہ تورات، سورت مائدہ انجیل، باقی 114 سورتیں ہیں، 114 سورتیں ہیں. تو 105 سورتوں کے ذریعے سے فضلت بالمفصلات، میرے نبی نے فرمایا کہ مجھے باقی قرآن کے ذریعے سے سب پر عزت بخشی گئی، فضیلت بخشی گئی. اختم بکتابہم الکتب، ان کی کتاب پر کتابیں ختم. وبدینہم الادیان، ان کے دین پر دین مکمل. وبشریعتہم الشرائع، ان کی شریعت پر شریعتیں مکمل. اور آپ کی نبوت پر نبوت مکمل. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما.
اب یہ ہمارے نبی آخری نبی ہیں، اب اس کے بعد کوئی نہیں آئے گا، آئیں گے وہ جھوٹے ہوں گے، وہ کذاب ہوں گے، وہ دجال ہوں گے، وہ سچے نہیں ہوں گے۔ لیکن بہت سے لوگ اپنی سادہ لوحی میں ان کے دامن میں پھنسیں گے۔ خود میرے نبی کی زندگی میں نبوت کے دعوے دار کھڑے ہو، اسود عنسی یمن میں نبوت کا دعویٰ کیا، ابھی ہمارے نبی دنیا میں موجود ہیں۔ مسلمہ کذاب، اب دنیا سے تشریف لے گئے، اب کے جاتے ہی اس نے نبوت کا دعویٰ کیا۔ سجاح ایک عورت تھی، اس نے نبوت کا دعویٰ کیا۔ اے ان دونوں میں جنگ ہو گئی، جنگ ہو گئی، ایک جھوٹا نبی، ایک جھوٹی نبی۔ وہ جو مسلمہ کذاب تھا، جو نبی بنتا ہے تو کوئی چالاک ہی ہوتا نا، کوئی کملا تو نہیں ہوتا، ڈھیر سارا سیاح ہوتا ہے، پر پٹڑی تو لے جانا ہے۔ تو جب لشکر آمنے سامنے ہوئے تو اس نے اس نبیہ سے کہا، میرے ساتھ مذاکرات کرو، مذاکرات کرو، ہو سکتا ہے ہماری کوئی صلح ہو جائے اور ہم مل کر یہ جنگ کریں محمد کے ماننے والوں کے خلاف صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو دونوں کے مذاکرات ہوئے، اس نے اس کو وہ پٹو ڈالا، اس سے نکاح کر کے باہر نکلا۔ اور اعلان کیا کہ بھائی نبی اور نبیہ کا نکاح ہو گیا ہے، اس خوشی میں جبریل نے آ کر اعلان کیا ہے کہ دو نمازیں معاف ہو گئیں، ایک فجر کی ایک عشاء کی، صرف ترے نمازیں رہ گئی ہیں۔ تو ایسے مداری میرے نبی کے زمانے سے شروع ہو گئے اور آج تک بھی چلے آئے۔ ہمارے علاقے میں بھی آخر میں ایک نے نبوت کا دعویٰ کیا قادیان سے۔ بہت سے ہمارے نسل کے لوگ بیچارے سادہ لوہی میں پھنس گئے، اور یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم انہیں سمجھا نہ سکے، بتا نہ سکے۔ تو اللہ کے نبی پر آ کر ختم، صرف انسانوں کو نہیں پتا، ایک واقعہ بڑے زمانے بعد یاد آیا۔ آپ کی محفل تھی، ایک بدو گزرا، شاید آپ بچوں نے گوہ نہ دیکھی ہو، کسی نے گوہ دیکھی؟ لیکن ہاں، عرب یہ کھایا کرتے تھے، یہ عرب کے صحرائی لوگوں کی پسندیدہ غذا تھی۔ سن تو ویکھی نہیں جاندی، لیکن ہمارے یہ جو خانہ بدوش نان مسلم ہیں، یہ اب بھی پکڑ کے کھاتے ہیں۔ اس نے اس کو شکار کیا ہوا تھا اور رسی سے باندھا ہوا تھا اور اونٹنی پر لٹکایا ہوا تھا پیچھے۔ وہ جب اس نے دیکھا نا، تو ایک آدمی سے کہنے لگا، یہ کون ہے، یہ کس کی محفل؟ اس نے کہا، یہ وہ ہیں جو کہتے ہیں میں نبی ہوں۔ تو اس نے اپنی اونٹنی کو موڑا اور نیچے اترا، کہنے لگا، تم ہو نبوت کے دعوے کرنے والے، اور ساری قوم کو توڑ دیا، اور سارے قبیلوں کو آپس میں تم نے بکھیر دیا، اور کچھ اور ایسے دو چار لفظ بولے۔ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھیں گھومنے لگی غصے سے، کہنے لگے، یا رسول اللہ، اجازت ہے میں سر لا کے پاسے کروں؟ سبحان اللہ، جن کی گستاخی ہوئی ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں، وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ او میرے عزیز، اس امت کی شان اس کے اخلاق میں تھی، جب سے نبی والے اخلاق چھوٹے، صبح ہی نہیں ہو رہی۔ آپ نے کہا، عمر تمہیں پتا ہے اچھے اخلاق والے اور نبی میں صرف نبوت کا فرق ہوتا ہے، باقی وہ سب کچھ ہوتا، بس نبی نہیں ہوتا۔ کاد الحلیم ان یکون نبیا، کاد الحلیم ان یکون نبیا۔ عمر، حلیم، سارے اخلاق کو ایک لفظ میں جمع کروں، حلیم، سارے اخلاق، وہ 100 ہیں یا 1 کروڑ ہیں، تو ایک چھتری میں آ جائیں، جیسے اسلام کے نیچے سارا دین آ جاتا ہے، سارا دین، ایسے حلیم کے لفظ کے نیچے سارے اخلاق آ جاتے ہیں۔ تو آپ نے کہا، تمہیں عمر پتا ہے کہ حلم رکھنے والا، اخلاق والا، درگزر کرنے والا، معاف کرنے والا، اس میں اور نبی میں صرف نبوت کا فرق ہوتا ہے، اور باقی وہ سب کچھ ہوتا ہے۔
یہ نہیں کہا تہجد پڑھنے والے اور نبی میں صرف نبوت کا فرق ہوتا ہے، جہاد کرنے والے اور نبی میں صرف نبوت کا فرق ہوتا ہے. اب سارے عمل کٹھے کرو، جہاد ہے، حج ہے، تبلیغ ہے، نماز ہے، روزہ ہے، ذکر ہے، تلاوت ہے، تسبیح ہے، ایک ایک. اور زندگی گزری ہے اس راستے میں. یہ اسلام کا سب سے حسین چیپٹر ہے، سب سے حسین درس ہے. یہ اسلام میں لباس ہے. آپ سب بچے میرے سامنے کیوں بیٹھے ہو؟ میں آپ کے سامنے کیوں بیٹھا ہوں؟ آسانی سے ہم نے لباس پہنا ہوا ہے. لباس اتر جائے کوئی کسی کے سامنے نہیں آتا. اور جتنا حسن ہے مرد یا عورت میں، لباس، لباس کے بغیر کوئی حسن نہیں. جانور پن ہے، خوبصورتی کوئی نہیں، خوبصورتی لباس میں ہے. لباس جتنا کورڈ ہوگا اتنا حسین ہوگا. یہ تو یورپ نے عورت کو ننگا کر دیا اور اس کا عورت پنا ختم کر کے رکھ دیا. نہ وہ ماں رہی، نہ بیوی رہی، نہ بہن رہی، نہ بیٹی رہی، کچھ بھی نہیں ہے. وہ گرل فرینڈ ہے، ایک ٹیشو پیپر ہے، جب جی بھر جائے گا اٹھا کے پھینک دیا جائے گا. تو اچھے اخلاق میرے بچوں انسانی جسم کا لباس ہیں. لباس کے بغیر نہ مولانا باہر آ سکتے ہیں، نہ ڈاکٹر صاحب باہر آ سکتے ہیں، نہ بادشاہ سلامت باہر آ سکتے ہیں. اچھے اخلاق یہ لباس ہے ہر بڑے چھوٹے کا. جتنے خوبصورت اخلاق ہوں گے اتنا خوبصورت لباس ہوگا، اتنا لوگوں کے دلوں میں جگہ پکڑو گے، اللہ کی بارگاہ میں بھی جگہ بناؤ گے. یاد رکھنا، اچھے اخلاق والا اور نبی، صرف نبوت کا فرق. آپ نے کہا ارے میرے دوست آپ کو مجھ سے کیا گلہ ہے، بڑا ایزی. آپ میرے مجلس میں آ کے ایسی سخت بات کر رہے ہیں تو یہ میرے دوست ناراض ہو رہے ہیں. واقعی کہنے لگا واہ تجھے باتیں بنانے آتی ہیں. وہ رسی کھولی گوہ کی اور یوں پھینکا آپ کے سامنے. کہنے لگا لا اومن حتی یومن ہذا الدب. دب گوہ کو کہتے ہیں. یہ گوہ جب تک نہ تجھے نبی مانے میں نہیں تجھے نبی مانتا. اب وہ مطمئن ہے کہ مویا تا بندہ نہیں بول سکتا تو اس کتھو بولنا ہے، تو جیندی نہیں بولیں دی نہیں. تو ایسے ہو کے کھڑا ہو گیا. اے آنکھے تو نبی دا تا گل بننی تو کوئی نہیں بننی. اسے کیا خبر کس سے واسطہ پڑا. تو آپ نے اس کو یوں دیکھا، جس کی مردہ گوہ مانتی تھی اس کی آج زندہ امت نہیں مان رہی. آپ نے یوں دیکھا، آپ نے کہا یا باب اے گوہ. وہ گوہ کی گردن کوئی نہیں ہوتی، وہ چوڑی ہوں گی. تو اس نے ایک دم آنکھیں کھولی اور اپنا منہ ایسے اوپر اٹھایا اور اپنے اگلے بازو، اگلے جو اس کے پاؤں ہیں ان کا سہارا لے کر یوں پورا اٹھ گئی ایسے، اور اتنے زور سے بولی کہ ساری محفل میں گونج اٹھی. کہنے لگی لبیک وسعدیک یا زین من وافا یوم القیام. او ہو ہو لبیک حاضر یا رسول اللہ، وسعدیک اجے میرے باغ کتھوں جاگ اٹھے کہ مینو دو جان دا سردار بلائی جاندا ہے. اے میرے باغ کتھوں جاگ اٹھے لبیک وسعدیک. اور آگے جو اس نے آپ کو نام دیا، نام میرے پاس ایک کتاب ہے جس میں 1177 نام ہمارے نبی کے مذکور ہیں. ایک وہ ہیں جو اللہ نے دیا آپ کو، ان کو چھوڑ کر جتنے نام دیے گئے، یہ جو گوہ نے آپ کو نام دیا ایسا خوبصورت نام کسی نے آپ کو نہیں دیا. جو گوہ نے آپ کو نام دیا، کیا کہا اس نے؟ لبیک وسعدیک یا زین من وافا یوم القیام. لبیک حاضر وسعدیک میرے بھاگ، آج دو جہان کے سردار کی صدا آئی. اے وہ ذات جس کی طفیل قیامت کا دن خوبصورت ہو جائے گا. ویسے وہ بڑا خوفناک دن ہے. او ہو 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 وسعت ادہا و امر. قرآن کہہ رہا ہے کہ قیامت کا وقت خوفناک، وحشتناک
اور دہشت ناک جتنے بھی الفاظ لاؤ. اور یہ کیا کہہ رہی ہے کہ اس دن کی وحشتیں, دہشتیں, فرقتیں سب آپ کی طفیل حسین ہو جائیں گی چونکہ آپ جو موجود ہوں گے. یا زین من وافا یوم القیامہ, اے قیامت کے دن کو حسین بنانے والے. اللہ, کیا عشق ہے, کیا محبت ہے, کیا تعبیر ہے. ارے اب ایک گاؤں میں میں نے 20 لڑکوں سے پوچھا, او بھائی ساڑھے نبی دا نام کی ہے, کسی ایک نے نہیں بتایا. کہ جی پتہ کوئی نہیں, کہ جی پتہ کوئی نہیں, کہ جی پتہ کوئی نہیں. تو گوہ آپ کو ایسا خوبصورت نام دے رہی. آپ نے فرمایا من آنا, میں کون ہوں؟ کانت رسول رب العالمین. یہ اگلا جملے کی وجہ سے سارا واقعہ یاد ہے. انت رسول رب العالمین, آپ رب العالمین کے رسول ہیں. وخاتم النبیین, اور آپ آخری ہیں. جو بات گوہ کو سمجھ میں آئی آج لاکھوں انسانوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا. آپ آخری نبی ہیں. قد افلح من صدقک وقد خاب من کذبک, جو آپ کی مانیں گے کامیاب, جو نہیں مانیں گے ناکام. وہ بدو دے تو ہاتھی ہٹاں ٹر گئے. ہم نے کہا بھائی اب کیا کہتے ہو؟ کہا جی اب تو مانتا ہوں. کہا اچھا, یہ میرے عمر نے تمہیں ڈرایا تھا نا, اس کے بدلے تو میں ایک اونٹنی بھی تحفہ دیتا. ارے میں تمہیں نبی کے اخلاق کیا بتاؤں, نہ تم پڑھتے ہو نہ کوئی پڑھاتا ہے, تو تمہیں کہاں سے آئیں گے؟ پہلا کام ماں باپ کا تھا, وہ بھی لگے ہوئے ہیں کتنے اے آئے کتنے بی آئے. 3 سال کا بچہ پیمپر لگا ہوا پیشاب اندر ٹیچر کے پاس چھوڑ کے آ رہے. آج کے ماں باپ بڑے ظالم ہیں, 3 سال کے بچے کو اسکول ڈالتے ہیں. جو ماں 2 بچے نہیں سنبھالتی وہ ایک ٹیچر سے 30 بچے سنبھالنے کی کیسے توقع رکھتی؟ یہ کام ماں باپ کا تھا, ماں کا تھا, خاص طور پہ ماں, کہ ماں فارغ ہو کر اولاد کو ٹائم دے. اس کا اور کوئی کام نہیں, اس کے ذمہ کوئی جاب نہیں, اس کے میں صرف اولاد کو بنانا ہے. لیکن نہیں ہو رہا, دکھ درد کی بات ہے. اسماعیل اور ان کی ماں اکیلے تھے نا, کوئی کام نہیں تھا, صرف اسماعیل محور تھا. تو 7 سال کے بچے کو ابا نے کہا تجھے ذبح کرنا ہے, اور وہ کہتا ہے دیر کیوں کرتے ہو, کرو. یہ ماں نے ٹائم دیا تھا. آج کی ماں ٹائم نہیں دیتی اولاد کو. مالداروں کے بچے نوکر پالتے ہیں اور غریبوں کے بچے رول کھول کے پل جاتے ہیں. ماں کے پاس ٹائم کوئی نہیں. کبھی ساس کی لان تان, کبھی سسر کی لان تان, کبھی خامد کی لان تان, کبھی نندوں کی لان تان, کبھی دیور کی لان تان. وہ بیچاری شٹل کاک بنی ہے, کبھی ادھر سے تھپڑے کبھی ادھر سے تھپڑے. اور اگر ایسا ماحول نہیں ہے تو خود غافل ہے, ہوش ہی کوئی نہیں. میری اب میرا سرمایہ کیا ہے؟ وہ سرمایہ ڈگری کو سمجھ رہی, وہ سرمایہ دولت کو سمجھ رہی. عبد الخالق سمجھے گا میرا سپیریئر میرا سرمایہ ہے. ارے تمہارا سب سے بڑا سرمایہ تمہاری اولاد ہے. یہ انسان بن گئے تو تم قبروں میں بادشاہ بن جاؤ گے, یہ جانور بن گئے تو تمہاری قبروں کے اندھیرے اور بڑھ جائیں گے. اور صرف پیسہ کمانے والا انسان وہ جانور ہے, انسان نہیں ہے. پیسے پہ پیسہ, پیسے پہ پیسہ, یہ زندگی ہے, اس کا نام زندگی ہے. اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا, راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا. 3 سال کا بچہ اسکول جا رہا ہے, آگے 30 بچوں کو وہ پڑھانے والی ہے, آگے اس کی تنخواہ تھوڑی ہے. چونکہ تعلیمی ادارے نہیں, کاروباری ادارے ہیں. اور کاروبار کا کیا ہے؟ پیسے تھوڑے دیو کم زیادہ لو, یہ کاروبار ہے. جو تھوڑے پیسوں پہ آ جائے اینو رکھ لو, اور کام زیادہ پیسے کم. یہ ایک لطیفہ ہے, عبد الخالق ناراض نہ ہو جائے. وہ ایک ٹیچر کہہ رہی تھی بچوں
بولو سی یو پی سپ. بچوں نے کہا مس سی یو پی کپ ہوتا ہے؟ کہ نہیں بچو سی یو پی سپ. کہ مس سی یو پی کپ ہوتا ہے؟ کہ میرے بچوں اتنی تھوڑی تنخواہ میں سی یو پی سپ ہی رہے گا, سی یو پی کپ نہیں ہو سکتا. ایڈٹ نہ کرنا اس کو. میں ویسے یہ درد سے سناتا ہوں. ماں باپ کا ظلم ہے, 30 بچوں میں بچے کو پھینک دیا. اگر اس بیچاری کی تنخواہ اتنی تھوڑی ہے تو اس کے سر میں ہر وقت درد رہتا ہے کہ اتنے پیسے سے گھر کیسے چلاؤں. اور پھر جب وہ بچہ واپس آتا ہے تو ماں گود نہیں دیتی, ماں کارٹون کے آگے بٹھا دیتی. کدی پنک پینتھر آ گیا, کدی ٹام جیری آ گیا. وہ ویک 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 انہوں ابا بھی ٹام جیری نظر آمد ہے, اما بھی ٹام جیری نظر آمدی. کدی انہوں ابا پنک پینتھر نظر آمد ہے, کدی انہوں اما پنک پینتھر نظر آمدی. ہم نے اس کے سارے نیوران جو ہے نا تباہ کر کے رکھ. یاد رکھو 7 سال تک بچہ پڑھنے لکھنے سے نہیں سیکھتا, دیکھنے اور سننے سے سیکھتا. اگر آپ اس کو پڑھائی لکھائی پہ لگائیں گے تو اس کا سب نیوران جل جائے گا اور اس کی فائلیں بند ہو جائیں گی, بند ہو جائیں گی, بند ہو جائیں گی. لیکن مجھے پتا ہے میری کوئی نہیں سنے گا. لیکن مجھے کہنا ہے, اگر چبت ہیں جماعت کی آستینوں میں, مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ. مجھے پتا ہے میری نسل برباد ہو رہی ہے, ماں باپ کر رہے ہیں. مجھے سکول والوں سے گلہ نہیں, ماں باپ سے گلہ ہے. تم کیوں پاگل بنے ہو, اتنی چھوٹی عمر کے بچوں پر یہ ظلم ڈھاتے ہو؟ اپنا ٹائم کیوں نہیں نکالتے ہو؟ اپنی گود کیوں نہیں دیتے ہو؟ ماں کی گود سب سے بڑا سکول ہوتا ہے, سب سے بڑا مدرسہ ہوتا ہے. ارے تنہم داغ داغ شد پمبا کجا کجا نہم. اتنے زخم ہیں کہ پھمبے ہی ختم ہو گئے ہیں, نہ مرہم ملتا ہے نہ پھمبے ملتے ہیں. بس ایک فریاد بن کے پھر رہا ہوں. صبح ہوگی مقدر میں دیکھنی تو دیکھ لیں گے, اللہ راضی ہو جائے تو بس کام بن جائے گا. ایک اور واقعہ سناتا ہوں نبی کے اخلاق. حنین کی جنگ میں شکست ہوئی, صحابہ بھاگے, ابتدا میں شکست ہوئی. ایک صحابی دوڑ رہے تھے, ان کا پاؤں نبی کے پاؤں پر آ گیا, اور جوتا وہ جنگ والا, تو آپ کو ایک دم تکلیف ہوئی. آپ کے ہاتھ میں چھڑی تھی, آپ نے یوں ماری, اوجا تھا جی. ارے یہ کیا کیا؟ تو انہوں نے میرا پیر ہی مسل کے رکھ دیا, مجھے اتنا درد ہوا ہے. لیکن وہ بھاگ رہے تھے, لیکن ان کے کانوں میں آواز پڑ گئی کہ میرے نبی کہہ رہے ہیں اوجا تھا نہیں. ارے تو انہوں نے مجھے دکھ دیا. کہنے لگے میرا تو سینہ کٹ گیا. اب میں انتظار میں تھا کہ اب وہی آئے گی میری ہلاکت کا اعلان لے کر. لہذا دن گزر گیا, رات آ گئی, مجھے نیند نہیں آئی, میں جاگتا رہا اور صبح کا انتظار کر رہا تھا کہ اب جبریل آئیں گے اور میری ہلاکت کا پیغام لائیں گے کہ میں نے دو جہان کے سردار کو دکھ پہنچایا. فجر کی نماز کے بعد اعلان ہوا, جس کا پاؤں نبی کے پاؤں پر آیا تھا وہ دربار رسالت میں حاضر ہو. کب میرا کلیجہ کٹ گیا. میں نے کہا بس ہو گیا کام, آ گیا کوئی اللہ کا عذاب میرے لیے. کہ میں کانپتا ڈرتا پہنچا تو آپ مجھے دیکھ کر مسکرائے اور فرمایا میرے دوست کل میں نے آپ کو چھڑی ماری تھی, میں آپ سے معافی چاہتا. چھڑی کہاں ماری تھی؟ لوہے کی زرہ, لوہے. اب تو اسے میں نے ایسے چھوٹی مارو کوئی پتہ نہیں لگے گا, کیونکہ چھڑی تو باریک سی ہوتی اور انہوں نے لوہا پہنا ہوا تھا. کہ کل میں نے آپ کو چھڑی ماری تھی, معافی چاہتا ہوں, اور اس کے بدلے یہ 60 اونٹنیاں آپ کو تحفہ دیتا ہوں, آپ قبول بھی فرمائیں اور معاف بھی فرمائیں. یہ میرے نبی کے اخلاق تھے, جسے معاف کرنا نہیں آتا وہ کبھی عزت نہیں پا سکے. جو بدلہ لینا اپنی بڑائی سمجھتا ہو وہ لٹ پٹ جانے کی سوا کچھ نہ اس کے ہاتھ میں آئے گا. معاف کرنا میرے اللہ کی صفت, اللہ سے بڑا کون ہے؟ معاف کرنا میرے نبی کی صفت, ان سے بڑا کون ہے؟ اور میرے نبی نے فرمایا صبر کر کے معاف کر کے سہ جانا, عزت میں کمی آئے تو میرے کو لا کے لے لو. خیر میں دائیں بائیں ہو گیا, نہیں بات کر رہا تھا
کہ اللہ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر بھیجا، دین مکمل کر کے بھیجا، سارے عالم کے لیے اب ایک دین ہے، سارے انسانوں کے لیے ایک دین ہے، ساری دنیا کے انسانوں کے لیے ایک نبی ہیں، عیسائیوں کے لیے، یہودیوں کے لیے، ہندوؤں کے لیے، سکھوں کے لیے، دہریوں کے لیے، جنگل والوں کے لیے، سب کے لیے ایک نبی ہیں، وہ صرف ہمارے نہیں ہیں، ساری دنیا کے انسان اور جنات کے نبی ہیں، ہم اس کے کرم و فضل سے ایمان لائے، اور بہت سے لوگ ایمان نہیں لائے، لیکن نبوت آپ کی سب کے لیے ہے۔ قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، میں تم سب کے لیے رسول ہوں۔ اس کا تقاضا تو یہ تھا کہ آپ کم از کم حضرت نوح علیہ السلام کی عمر تو لے کر آتے، تو آج ہم بھی صحابی ہوتے، چونکہ نوح علیہ السلام نے کوئی 1450 سال عمر گزاری، تو اگر ابھی تو 1436 ہجری ہے، تو آپ کو حضرت نوح علیہ السلام کی عمر ملتی، سلیمان علیہ السلام کا تخت ملتا، ذوالقرنین کے لشکر ملتے، اور آپ پوری دنیا میں جا کر اللہ کا پیغام خود سناتے۔ لیکن میں قربان جاؤں، سب سے چھوٹی عمر پائی 1,24,000 نبیوں میں، کتنی؟ 63 سال۔ کون سے؟ انگریزی والے، عربی والے، عربی محرم سفر، اور انگریزی کے کتنے؟ 61 سال 1 مہینہ 16 دن۔ 61 برس 1 مہینہ 16 دن، 12 اور 12 کی روایت کے مطابق، 12 اور 12، 12 ربیع الاول کو پیدائش اور 12 ربیع الاول کو وفات، یہی زیادہ علماء کا قول ہے۔ اس میں پھر کچھ اور اختلافی بھی ہیں، لیکن زیادہ اسی پر اعتماد ہے سب کا پوری دنیا میں۔ تو 12 ربیع الاول آنا، 12 ربیع الاول جانا، تو آپ کے 63 سال بنتے ہیں، اور انگریزی کے لحاظ سے 61 سال 1 مہینہ 16 دن۔ اور آپ نبی ہیں سارے عالم کے، تو کیا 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 انتظام کیا، کیا انتظام کیا؟ 1,24,000 نبی آئے، 1,24,000 صحابہ اللہ نے پیدا کی، جو نبیوں والی صفات کے تھے، اور جنہوں نے زندگی میں جنت کا کپ جیتا، یہ واحد جماعت ہے۔ سورہ فتح، وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اے میرے محبوب، میرا وعدہ ہے آپ کے تمام صحابہ میں کوئی جہنم میں نہیں جائے گا، سب جنتی ہیں، یہ واحد جماعت ہے، میرے نبی کے صحابہ کی واحد جماعت ہے، جس کے بارے میں میرے اللہ نے خوشخبری سنائی، یہ سب جنتی ہیں۔ اور جنہوں نے صلح حدیبیہ میں ہاتھوں میں ہاتھ دے کر بیعت فرمائی تھی، کہ لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، اور یہ اس امت کے واحد شخص ہیں حضرت عثمان، جن کو ایک بڑی عجیب فضیلت ملی ہے۔ حضرت عثمان گئے تھے بات کرنے، او میرا بچہ، او بھائی کیمرے والا، او یہاں نہ بیٹھ، میں ڈسر بتاؤں، جب کوئی کرنے کھبے سجے کر میرے گنہ کریں۔ حضرت عثمان کو بھیجا بات کرنے کے لیے، سلک خبر مشہور ہو گئی کہ حضرت عثمان شہید ہو، تو آپ نے سب سے کہا یا میرے ہاتھوں میں ہاتھ دو کہ ہم عثمان کے قتل کا بدلہ لیں گے، تو 1400 آدمیوں نے آپ کے ہاتھ میں ہاتھ دیا، اور آپ نے فرمایا جنہوں نے میرے ہاتھ میں ہاتھ دیا ان میں سے کوئی جہنم میں نہیں جا سکتا۔ جب سب کی بیعت ہو گئی تو آپ نے فرمایا یہ میرا ہاتھ اور یہ عثمان کا ہاتھ، یہ واحد ہستی ہیں جن کو یہ عزت ملی، یہ میرا ہاتھ اور یہ عثمان کا ہاتھ، میں عثمان کو اپنے ہاتھ کے واسطے سے بیعت کر رہا ہوں۔ یہ اس امت کو یہ عزت ملی ہے، اس امت کو یہ عزت ملی ہے کہ نام زد کر کے جنت کی بشارت سنائی، ابو بکر جنتی، عمر جنتی، عثمان جنتی، علی جنتی، زبیر جنتی، طلحہ جنتی، سعد بن ابی وقاص جنتی، عبد الرحمن بن عوف جنتی، ابو عبیدہ بن جراح جنتی، سعید بن زید جنتی، یہ ام رومان حضرت عائشہ کی والدہ، جس نے جنتی عورت دیکھنی ہو ام رومان دیکھے، جس نے جنتی عورت سے شادی کرنی ہو ام ایمن سے کرے۔ ارے بلال تو کیا کرتا ہے، جب جنت میں جاتا ہوں تو مجھ سے آگے آگے نظر آتا ہے، تیرے قدموں کی آہٹ سنائی دیتی ہے۔
آپ نے کہا میں جنت میں گیا تو میں نے قرآن کی تلاوت سنی. میں نے کہا یہ کون تلاوت کر رہا ہے, یہ کون تلاوت کر رہا ہے؟ تو مجھے کہا گیا حارثہ بن نعمان کر رہے ہیں, حارثہ بن نعمان. تو آپ نے سوچا فرمایا کہ حارثہ تو ابھی زندہ ہے, مرا تو نہیں کہ اس کی روح جنت میں آ گئی اور تلاوت کر رہی, وہ تو زندہ ہے مدینے میں. تو یہ قرآن کی تلاوت, دیکھو تمہیں سنانے کے لیے کتنا بڑا ساؤنڈ سسٹم لگا ہوا ہے, ہم تھوڑے سے بچے ہو ادھر بچی ہوں گی مسورات ہوں گی, اور جنت ساتے آسمان پر, مدینہ زمین پر, اور حارثہ کی آواز آپ جنت میں سن رہے ہیں. کیڑا لاؤڈ سپیکر آئی, کیڑا ساؤنڈ سسٹم آئی, اب وہ سنو کہ یہ کیا بات ہے, حارثہ تو ادھر گھر بیٹھا ہوا ہے. کہا جی ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ اللہ نے خوش ہو کر کہا ہے جب حارثہ قرآن پڑھے ساری جنت کو سناؤ. ہاں ساؤنڈ سسٹم کیا تھا؟ ماں کی خدمت, ماں کی دعا. ایک روایت میں آتا ہے کہ صحابہ میں دو بند سب فرما بردار تھے, پر دو جو تھے نا وہ آؤٹ سٹینڈنگ تھے, ایکسٹرا آرڈینری تھے. دو نے جیسے ماں کی خدمت کی کسی نے نہیں کی, ایک حضرت عثمان اور ایک حارثہ بن نعمان. حارثہ بن نعمان کا حال یہ تھا کہ بیوی گھر میں, اسے نہیں کہتے تھے میری ماں کی خدمت کر, ہے بھی نہیں, ہے بھی نہیں, بیوی کے ذمے میرے ماں باپ کی خدمت نہیں, وہ کرے اس کا میرے پر بھی احسان ہے, میرے ماں باپ پر بھی احسان ہے, میں اس کا شکر گزار ہوں گا, لیکن اگر وہ کہے کہ میں نہیں کر سکتی تو وہ مجرم نہیں ہے, نافرمان نہیں ہے. ہمارے ماحول میں تو اس کا تصور ہی نہیں ہے, ساری لڑائیاں ہی اسی پر ہیں کہ میں نے چائے نہیں پوچھ دی, میں نے سلام ہی نہیں کر دی, میرے کپڑے ہی نہیں دھون دی. ایک گھر میں یہاں تک طلاق پہنچ گئی تھی, ہو رہی تھی, اللہ نے مجھے ذریعہ بنا, میں ذریعہ بنا کہ ساس نے یہ آگ لگائی تھی, اے پیکے جاندی میرے کو پوچھ کہیں نہیں جاندی, اور بیٹے کو اتنا بھرا کہ وہ طلاق دینے پہ آ گیا. میرا چونکہ تعلق واسطہ تھا, میں کہا وہ تیرے کو پوچھ کے جاندی ہے؟ کہ جی جاندی. اور میں کہا یہ کو پوچھنا تو ضروری نہیں, جی تیرے کو پوچھ کے نہ جاوے پھر یہ گناہ گار ہے, تیری ماں سے پوچھنا اس کے ذمے نہیں ہے, کیوں پاگل بنتے ہو؟ ارے اللہ کے واسطے دین پڑھو, تم نے صرف تسبیح پھیرنے کو اسلام سمجھا ہے, نمازیں پڑھنے کو اسلام سمجھا ہے, یہ تو 2 گھنٹے کا کام ہے نماز پڑھنا. پوری زندگی سیکھو بچے, تمہاری شادیاں ہونے والی ہیں, اور ہمارا سسرالی معاشرہ بہت ظالم ہے, بہت ظالم ہے. میں درد سے بولتا ہوں, اسی ملک میں رہتا ہوں, اپنے خاندان میں دیکھتا ہوں, باہر دیکھتا ہوں, پھر کہانیاں سنتا ہوں, فون سنتا ہوں. اب تو سننے چھوڑ دیے, میرا کلیجہ پھٹ گیا, میں کسی کے آنسو کہاں کہاں جا کے پوچھ. دین سیکھو, دین سے مراد نماز نہیں کہہ رہا ہوں, وہ دین عبادات کا بہت بڑا حصہ, زندگی, دین کی زندگی سیکھو. دین کس چیز کا نام؟ زندگی ہے, ایک زندگی ہے. بڑی مشکل سے وہ طلاق ختم کروائی. بی بی تیرے کو پوچھنا ہے دے ذمے کوئی نہیں, پوچھے تو چنگی گل ہے, جب تو پوچھیا کر, پوچھ لیا کر, لیکن ذمے کوئی نہیں, خامند سے پوچھنا ذمے ہے, اس نے اجازت دے دی تو اس کو کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ میرے معاشرے کا ظلم ہے. ایک عورت جب ماں ہوتی ہے تو اس کے روئیں روئیں سے محبت کے چشمے پھوٹتے ہیں, جب وہ ساس بنتی ہے تو میں درد سے کہہ رہا ہوں, طنز سے نہیں, درد سے. مجھے درد ہے, مجھے اس کا بھی درد ہے کہ اگر یہ میری بہن اس حال میں مر گئی تو اس کی نمازیں اس کو آگ سے بچا نہیں سکیں گی, تو اس کے روئیں روئیں سے آگ نکلنا شروع ہو جاتی, نفرت بھر جاتی. ایسا کیوں ہے؟ حارثہ بن نعمان کی تلاوت جنت میں کیسے پہنچی؟ بیوی سے نہیں کہتے تھے میری ماں دی روٹی پکا, میری ماں دا سالن, خود بناتے تھے, خود بناتے تھے, ماں کا سالن بھی, ماں کے لیے سالن بھی, ماں کے لیے روٹی بھی. اچھا پھر یہ نہیں کہتے تھے اما جی آ کھا, اس کے سامنے بیٹھ کے نوالے توڑ توڑ کے ماں کو خود کھلاتے تھے, خود کھلاتے تھے, ماں کے کپڑے خود دھوتے تھے, ماں کو تیل خود لگاتے تھے,
ماں کے سر میں کنگھی خود کرتے تھے اور جوئیں تک نکال کے مارتے تھے. اب یہ لوگ کہتے ہیں اسی ویل نہیں ساری بیوی کرے. تجھے لعنت ہے تیری اس مصروفیت پر جو تجھے ماں کے لیے ٹائم نہ دے سکی. کون سی مصروفیت ہے تمہاری؟ تمہاری ماں قیمتی ہے یا تیری دکان قیمتی ہے؟ وقت نکال. اپنی ماں اگر زندہ ہے وقت نکال. حارثہ کی آواز جنت میں کیسے پہنچ؟ ماں کے یہ کیوں خدمت. اور آخری بات, جب کوئی ماں کے حارثہ بیٹا یہ ذرا کر دینا. اب ان کو سمجھ میں نہیں آیا کہ ماں نے کیا کہا, تو کبھی نہیں کہا ماں جی کیا کیا جی میں نے سمجھ نہیں آیا. باہر نکل کے بیوی کو اشارہ کرتے, وہ باہر آ جاتی کہتے ماں جی نے کیا کہا ہے مجھے سمجھ میں نہیں آیا. دوبارہ دوراتے نہیں تھے. امام زین العابدین اہل البیت آل الرسول جگر گوشہ حسین جن سے ان کی نسل چلی, ایک ہی تو بچے کربلا میں, سب تو ذبح ہو گئے. ساری رات رویا کرتے تھے ساری رات. ایک دن ان کے خادم نے کہا حضرت اللہ نے آپ کو بہت رزق بھی دیا, عزت بھی, بادشاہی بھی, دین کی بھی دنیا, اب آپ کیوں ساری رات روتے ہیں؟ تو پھر رونے لگے. کہا میرے دوست یعقوب علیہ السلام کا ایک بیٹا گم ہوا تھا یوسف, اور وہ بھی مل گیا تھا, تو 40 سال رو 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 ان کی آنکھیں ختم ہو گئیں. مجھے کہتے ہو میں کیوں روتا ہوں, میں نے اپنے سارے گھر کو اپنی آنکھوں کے سامنے ذبح ہوتے دیکھا ہے, ان کے سروں کو نیزوں پہ چڑھتے دیکھا ہے, میرے بھائی, میرے چاچے, میرے باپ سب نیزوں پہ پیچھے ہو, میں کیسے نہ رہوں؟ یہ ماں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا نہیں کھاتے تھے. بڑے عیب کی بات ہے عرب میں الگ الگ پلیٹوں میں کھانا کھانا, یہ ہمارے اجمیوں کا رواج ہے, اپنی پلیٹ جاؤ تو وچ پاؤ, وہ کٹھے کھاتے ہیں. تو کسی نے کہا حضرت آپ ماں کی ویسے تو اتنی خدمت کرتے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کیوں نہیں کھاتے؟ کمرے ڈر لگتا ہے کہ کوئی ایسی بوٹی نہ اٹھا لوں جس پر میری ماں کی نظر پڑ چکی ہو اور میں اٹھا کے گناہگار نہ ہو جاؤں. میں اس لیے ماں کے ساتھ کھانا نہیں کھاتا کہ کہیں میرا ہاتھ اس کی پسند سے پہلے نہ بڑھ جائے. ایک دین ہے, ایک پوری زندگی ہے. تو اللہ نے اپنے نبی کو صحابہ کی ایک جماعت اور عرفات کے میدان میں کھڑے ہو کر آپ نے کہا فَلْيُبَلَّغَ الشَّاهِدُ الْغَائِبُ, میرا اب یہ پیغام دنیا کے آخری کنارے تک پہنچانا تمہارے ذمے ہے. پھر اس چشم فلک نے دیکھا کہ اس امت نے کس طرح اپنے نبی کی بات کو گلے سے لگایا, جس کو میرے شاعر نے کہا, وہ میرا شاعر نہیں, وہ پورے میں نے 6 بر اعظم میں ایسا شاعر نہیں دیکھا. میرا دعویٰ نہیں کہ میں بہت پڑھتا ہوں, لیکن زندگی پڑھنے میں ہی گزری ہے اور ادب کا ذوق بھی ہے, شعر و شاعری کا ذوق بھی ہے. میں نے عربی میں, فارسی میں, اردو میں ایسا شاعر نہیں دیکھا جیسے ہمیں اللہ نے اقبال دیا. وہ ہماری نسل کو پتہ ہی نہیں اقبال ہے کون. دی اذان کبھی یورپ کے کلیساؤں میں, کبھی افریقہ کے تفتے ہوئے صحراؤں میں, دشت تو دشت ہیں صحرا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بحر ظلمات میں توڑا دیے گھوڑے ہم نے. دی اذانیں کبھی یورپ کے کلیساؤں میں, کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں, شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جہان داروں کی, کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی, تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے, تیغ کیا چیز ہے ہم توپ سے لڑ جاتے تھے, نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے, زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم. پوری تاریخ بتا دی 4-5 اشعار میں. اس امت نے اس پیغام کو سینے سے لگا, اور میرے رب کی قسم یہ ملک فتح کرنے نہیں نکلے تھے, یہ اپنے نبی کا پیغام سنانے نکلے تھے. اور 100 سال کے اندر یہ پیغام 92 ہجری میں میرا ضلع ملتان ہے, ملتان میں محمد بن قاسم داخل ہو چکے تھے, اور ادھر کاشغر تک قتیبہ بن مسلم باہلی پہنچ چکے تھے,
اور ادھر جنوبی فرانس تک عبد الرحمن الغافقی پہنچ چکے تھے، سینیگال چاڈ تک کے حدود اور باؤنڈریز پر صحابہ کے لشکر پہنچ چکے تھے، استنبول کے دروازوں پر ابو ایوب انصاری دستک دے رہے تھے، اور اس طرح یہ آفاق میں گھومے کہ ان کو لوٹ کے آنا بھی بہتوں کو نصیب نہ ہوا. ابو زمعہ بلوی تونس کیروان میں قبر میں گیا ہوں. ابو زمعہ بلوی کون ہے؟ صلح حدیبیہ میں جب آپ نے سر کے بال مڑائے تو آپ کی حجامت کرنے والے ابو زمعہ بلوی تھے، تو کچھ بال آپ نے ان سے لے لیے تھے ابو زمعہ نے. جہاں آپ کی قبر مبارک ہے ساتھ ہی بال بھی وہیں دفن ہیں، بال بھی وہیں دفن. میں نے کہا تو میرے ساتھ ہی دفن کرنا، وہیں بال بھی دفن. خیر، ابو لبابہ انصاری تیونس میں ہیں، رغافہ انصاری لیبیا میں ہیں، عبد الرحمن بن عباس شمالی افریقہ میں ہیں، کثیر بن عباس شمالی افریقہ میں ہیں، عقبہ بن نافع الجزائر میں ہیں، عبد الرحمن الغافقی جنوبی فرانس میں ہیں، اسد بن فرات یہ سسلی سقلیہ میں ہیں، قسم بن عباس سمرقند میں ہیں، عبد الرحمن بن سمورہ خراسان میں ہیں. سجستان یہ افغانستان کا پرانا نام ہے سجستان، اور اس میں پورا بلوچستان بھی شامل تھا، خوزدار کلات یہ سب سجستان کا حصہ تھا. عبد الرحمن بن سمورہ سجستان میں قبر بنی ہے. فضل بن عباس ملک شام، ابو الدرداء ملک شام، سلمان فارسی عراق، عقبہ بن عامر الجہنی مصر، عمر بن عاص مصر. یوں قبریں پھیلتی چلی گئیں اور دین زندہ ہوتا چلا. خالد بن ولید حمص، بلال دمشق، ابو الدرداء دمشق، معاذ بن جبل اردن، عبد الرحمن معاذ اردن، ابو عبادہ بن جراح اردن، عبادہ بن سامت اردن، زرار بن ازور اردن. ایک لائن ہے، 25,000 سوئے ہوئے ہیں، چند قبریں ہیں باقی زمین کے اندر سوئے ہوئے ہیں. گردش ایام نے ان کے نشان مٹائے، پر اللہ کے علم سے تو نہیں مٹ سکتے. یوں گھروں سے نکلے، جو میں شعر پڑھا کرتا ہوں ان پہ فٹ آیا، میں تو ایسے ہی پڑھتا ہوں، اصل تو ان پہ فٹ آتا تھا. کبھی عرش پر، کبھی فرش پر، کبھی ان کے در، کبھی در بدر، ہمیں عاشقی تیرا شکریہ، میں کہاں کہاں سے گزر گیا. 92 ہجری سے پہلے ہمارے ملک میں اسلام داخل ہو چکا تھا. جنوبی ہند جتنا ساحلی بیلٹ ہے، گجرات کا علاقہ، سری لنکا کا علاقہ، مالدیپ کا علاقہ، یہ کاٹھیاواڑ کا علاقہ، یہاں یمن کے تاجروں نے اسلام پھیلایا. ہمارا تاجر جھوٹ کے سوا کچھ نہیں جانتا، الا کچھ سچے بھی ہیں، سود کے سوا کچھ نہیں جانتا، کچھ اس سے بچے ہوئے بھی ہیں. ہیرا پھیری کو تجارت کہتا ہے، دھوکے کو تجارت کہتا ہے، ملاوٹ کو تجارت کہتا ہے، ہڑپ کر جانے کو کاروبار کہتا ہے. لیکن پہلی صدی کا تاجر، اس نے مال بھی بیچا اور کلمہ بھی پھیلا تھا. انڈونیشیا سورا تاجروں سے فتح ہوا، تاجروں کے ذریعے سے اسلام پھیلا. 92 ہجری میں یہاں اسلام آیا، میرا ضلع ملتان تک. اور کئی صدیاں سانگڑ کے پاس ایک شہر تھا منصورہ، جو اب مٹ چکا ہے، ٹھیکریاں پڑی ہیں اور ایک مسجد کا کھنڈر ہے، باقی وہ ختم ہو چکا ہے. کبھی دریائے سندھ کی ایک شاخ ڈیلٹا بناتی ہوئی یہاں سے گزرتی تھی، اور پوری دنیا سے بحری قافلے یہاں آ کر رکا کرتے تھے. بہت بڑا اسلامی مرکز رہا منصورہ، سندھ میں اسلام پہلے آیا. محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ انٹر ہوئے اور انہوں نے یہاں فتوحات کی، سلطنت قائم نے کی. شہاب الدین غوری رحمت اللہ علیہ نے یہاں سلطنت قائم کی، اور قطب الدین ایبک یہی ہمارے لاہور میں، جب میں لاہور پڑھتا تھا انارکلی بازار ہوتا تھا، وہیں گھومنے پھرنے جاتے تھے، تو وہاں میں دیکھتا تھا، چونکہ میرا میں تاریخ کا طالب علم بہت بچپن سے ہوں، تو مجھے بہت دکھ ہوتا تھا کہ قطب الدین ایبک کی قبر کوڑے کا ڈھیر پڑا ہوتا تھا. اللہ ضیاء الحق کی قبر روشن کرے، اس نے وہاں اس کا مقبرہ بنایا، اس کے شایان شان. اس کے نرینہ اولاد نہیں تھی، اس نے
اس کے دو داماد تھے، ایک التمش دہلی میں اور ناصر الدین قباچہ ملتان میں، تو اس نے ایک بیٹی التمش کو دی اور ایک بیٹی ناصر الدین قباچہ کو دی۔ ناصر الدین قباچہ کو اتنا سمجھدار نہ نکلا، وہ اچھا حکمران نہیں تھا، لیکن التمش ایسا حکمران نکلا، قطب الدین ایبک یہاں پہلا حکمران بنا۔ التمش ایسا حکمران تھا کہ جب خواجہ بختیار کعتی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا اور ان کے جنازے کو رکھا گیا تو ان کے خدام نے اعلان کیا کہ حضرت شیخ کا فرمان تھا، یہ التمش ان کا مرید بھی تھا، کہ میرا جنازہ وہ پڑھائے جس کی کبھی تہجد قضا نہ ہوئی ہو، جس کی تکبیر اولا قضا نہ ہوئی ہو، جس کی عصر کی سنتیں قضا نہ ہوئی ہوں۔ عصر کی سنتیں تو غیر موقعہ ہیں، کون پڑھتا ہے، کبھی کبھی ہم پڑھ لیتے ہیں۔ سورے مجمع پہ سناٹا چھا گیا، بڑے بڑے اولیاء، اقطاب، علماء، صوفیاء سب کھڑے ہوئے۔ جب کافی دیر گزر گئی تو ایک شخص یوں نقاب اوڑھے ہوئے، منہ چھپائے ہوئے، روتا ہوا باہر آ رہا ہے، اور جب وہ مسلح پر آ کر کھڑا ہوا تو دلی کا سلطان التمش تھا، اور کہنے لگا، ارے میرے شیخ، تو نے میرا راز ہی فاش کر دیا، کہ اللہ کا شکر ہے میری کبھی تہجد قضا نہیں ہوئی، تکبیر اولا قضا نہیں ہوئی، عصر کی سنتیں کبھی میں نے نہیں چھوڑی، انہوں نے جنازہ پڑھایا۔ پھر اللہ نے اس خطے کو قبول کیا اور یہاں مسلمانوں کا اقتدار کوئی 700 سال تک ان کا سورج چمکتا رہا۔ خاندان غلامہ کے بعد مغلیہ سلطنت آئے، مغل حکمران جیسے کیسے بھی تھے لیکن مجموعی طور پر بہت اچھے حکمران تھے۔ خاندان غلامہ کے حکمران چند ایک کو چھوڑ کر بہت اچھے حکمران تھے، اللہ سے ڈرنے والے تھے اور اللہ کے بندوں کا استقبال کرنے والے۔ میرا ہوم ٹاؤن ہے تولمبا، بہت پرانا ٹاؤن ہے، یہاں سکندر ذوالقرنین آ کے ٹھہرا ہے، ملتان پہ حملہ کرنے سے پہلے ٹھہرا ہے، یہاں محمود غزنوی آ کے ٹھہرا ہے، ملتان پر حملہ کرنے سے پہلے ٹھہرا ہے، اور یہاں تیمور آ کے ٹھہرا ہے، دلی کو لوٹنے کے لیے آیا تھا کمبخت، تو اس نے میرے تولمبے کو بھی لوٹا اور کھوپڑیوں کے مینار بنائے۔ باقی دو نے کچھ نہیں کہا، چھوٹا جا شہر آئی، لیکن اس کو خون بہا کے مزہ آتا تھا۔ تیمور کہتا تھا، جب خون نکلتا دیکھتا ہوں تو مجھے ایک سرور آتا ہے، میرے اوپر ایک کیفیت طاری ہو جاتی جب میں لوگوں کا خون ابلتے دیکھتا ہوں، اور بچوں کی چیخ و پکار اور عورتوں کی آہ و فغاں جب وہ کہتا میں سنتا ہوں تو مجھے ایک نشہ آتا ہے۔ وہ اس قسم کا بھیڑیا نما انسان تھا۔ تو 700 برس کی تاریخ ہے، حکمران اللہ تعالیٰ نے بڑے عالی شان دیے، برے بھی ہیں لیکن برے کم تھے، اچھے زیادہ، لیکن اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ ہر عروج کے بعد سوال ہوتا ہے۔ جب آپ ماؤنٹ ایوریسٹ چڑھ جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے، اترنا ہوتا ہے نا، اترنا ہی ہوتا ہے، اتنا چاندتے تو نہیں چڑھنا ہی نہیں، ہٹ ہی لانا ہے نا۔ ایسے جب قومیں ماؤنٹ ایوریسٹ پر جاتی ہیں تو اترنا ایک لازمی پروسیس ہے۔ یہ ایک آیت، وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، ہم یہ دن ایسے ہی پھیرتے رہیں گے، کبھی ایک آگے، کبھی دوسرا، کبھی یہ، کبھی وہ، کبھی یہ، کبھی وہ۔ یہ اللہ کا نظام ہے، نہ اہلوں کو زیادہ دیر حکومت نہیں دیتا ہے۔ کسی اور قوم ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم، اگر تم گڑبڑ کرو گے ہم تمہیں ہٹا کر کسی اور کو لائیں گے۔ تو رفتہ رفتہ جب اسلامی سلطنت مسلمان سلطنت کے قابل ہی نہ رہے، حکومت چلانے کے قابل ہی نہ رہے، جو آج میرے دیس کا حال ہے کہ کسی طبقے میں کوئی صلاحیت نہیں رہی اپنے نظام کو لے کر چلنے کی۔ اس لیے میں حکمرانوں کو برا اس لیے نہیں کہتا ہوں کہ میرا تو ریڑھی والا بھی ریڑھی پہ بیٹھ کے جھوٹ بول رہا ہے، تو بادشاہ سے کیسے توقع کروں کہ وہ سچ بولے گا، وہ 22ویں گریڈ والے سے کیسے کہوں کہ وہ بددیانتی نہیں کرے گا۔ لیکن شکر ہے کچھ شمیں ابھی بھی فروزہ ہیں، سارا ایسا زوال نہیں، کچھ لوگ ہیں جن کی برکت سے میرا دیس قائم ہے، میری دھرتی قائم ہے، جن کے نام سے یہ نظام چل رہا ہے، اور ان کی دیانت، سچائی وہ سورج کی طرح روشن ہے۔ زوال کیسے آتا ہے؟ جب صلاحیتیں ختم ہو جاتی ہیں، جب استعدادیں ختم ہو جاتی ہیں۔ جیسے جوانی پہ بڑھاپا آتا ہے تو وہ کام نہیں کر سکتا، قوموں پہ جب بڑھاپا آتا ہے
تو وہ کوئی کام نہیں کر سکتے. اللہ نے کائنات کو چلانا ہے, اللہ اوروں کو لے کر آتا ہے. تو جب مغلیہ سلطنت 350 سال پورے کر کے اس زوال کا شکار ہوئی کہ قابل ہی نہ رہے, علماء اس زوال کا شکار ہوئے جو آج ہو رہا ہے, یہ اس وقت شروع ہو گیا. کفر کے فتوے, میں دھماکوں سے اتنا پریشان نہیں کہ جو مر رہے ہیں شہید ہو رہے ہیں, اور جو ظالم ہیں اگر یہاں نہ پکڑ گئے تو ایک دن اللہ نے رکھا ہے انہیں پکڑ کے دکھائے گا, پکڑ کے دیکھا ہے. اس سے میرا ملک تباہ نہیں ہوگا, اس سے میرے ملک میں طاقت آئے گی, چونکہ قربانی سے چیز بڑھتی ہے. قربانی, حسین نے قربانی دی, آل رسول پوری دنیا میں پھیل گئے. ابن زیاد, شمر, یزید ظالم تھے, نام و نشان مٹ گئے, نام و نشان مٹ گئے. بکریاں روزانہ ذبح ہوتی ہیں, ریوڑ کے ریوڑ نظر آتے ہیں کہ نہیں آتے, کبھی کم نظر آتے. کتے نہیں ذبح ہوتے, کبھی کتوں کا ریوڑ نظر آئے گیا 200 کتے جاندے پہ, کبھی کلا بیٹھا ہوں ٹاؤں ٹاؤں کرتا, کبھی دو بیٹھے ہوں. قربانی سے نہیں گھبرانا چاہیے, قربانی آگے بڑھنے کا ذریعہ ہے. جو چیز مجھے رلاتی بھی ہے, تڑپاتی بھی ہے, پھر میں فریاد بن کے بولتا ہوں, مجھے پتا ہے میں یہ آگ نہیں بجھا سکوں گا, یہ میرا اللہ ہی بجھائے گا. کیونکہ اس فرقہ واریت ممبر رسول محبت کے لیے ہے, فرقہ واریت کے لیے نہیں ہے. لیکن ہمارا خطیب آتا ہے, ایسی تقریر کرتا ہے کہ لوگوں کے دلوں میں آگ لگا دیتا ہے, اور ایک کو دوسرے سے متنفر کر کے نکل جاتا ہے. وہ اپنے پیسے کھڑے کرتا ہے اور لوگوں کے دلوں میں آگ بھر کے چلا جاتا ہے. یہ میرے دیش کا سب سے بڑا روگ ہے, اور سب سے بڑی معاملات میں سود سب سے بڑا روگ, دین میں فرقہ واریت سب سے بڑا روگ, اور معاشرت میں بد اخلاقی سب سے بڑا روگ ہے. یہ وہ سوراخ ہیں جہاں سے پانی گیا تو کشتی ڈوب جائے گی. اگر یہ سوراخ بند نہ کیے گئے تو سفینے ڈوبتے ہیں. ملاحوں کو کیا گلا دینا جب مسافر کدالیں لے کر, ہتھوڑے لے کر اور آریاں لے کر تختوں کو کاٹ رہے ہیں اور اس میں برموں سے سوراخ کر رہے ہیں, تو میں ملاح کو کیا گلا دوں, میں ہوا کو کیا برا کہوں, میں طوفانوں کا کیا گلا کروں. تو ادھر ادھر کی نہ بات کر, یہ بتا کہ قافلہ کیوں لوٹا, مجھے راہزنوں سے گلا نہیں, تیری راہبری کا سوال ہے. تو ایک کفر کی منڈی لگ گئی اور حکمران صلاحیتیں ختم کر بیٹھے. تو اللہ تعالیٰ نے ایک قوم کو 7 سمندر پار بھیجا, جہانگیر کے سر میں درد تھا اس وقت. یہ مدراس پہ انگریز اپنی کالونیاں بنا چکے, اس کو ٹھیک نہیں ہوتا تھا. تو ایک انگریز ڈاکٹر نے اس کو ایلوپیتھی تو فوری اثر کرتی, اسے گولی دی, وہ ٹھیک ہو گئے, ایک دم ٹھیک ہو. کہا کیا مانگتے ہو, کیا مانگتے ہو؟ کہا جی مجھے ہمیں تجارت کی اجازت دیجیے. اجازت دے دی. تو اس کے ایک وزیر نے کہا بادشاہ سلامت مجھے یہ مکار نظر آتے ہیں, ان کو اجازت نہ دیں, یہ کل کو خطرہ بن سکتے ہیں. لیکن اس وقت مغلیہ سلطنت ایسے چھائی ہوئی, کوئی ندی کیڑی اوقات, کیا پدی کا شور, یہ کیا کر لیں گے. لیکن وہ وزیر کوئی بڑا ہی سیانا تھا جو آگے دیکھ رہا تھا. تو محمد شاہ رنگیلا 22 سال حکومت کر کے شراب عورتوں میں ڈوب کے زندگی گزار کے مر گیا. 22 برس کی حکمرانی کوئی چھوٹی حکمرانی نہیں ہوتی. اس میں نادر شاہ درانی کا, تیمور نے لوٹا تغلقوں کے دور میں, اور نادر شاہ درانی نے حملہ کیا محمد شاہ رنگیلی کے دور میں, اور کوہنور آپ نام سنا, کوہنور میں نے دیکھا ہے 2-3 دفعہ انگلینڈ میں, ملکہ وکٹوریا کے تاج میں ہے, لیکن اب اس کی وہ شان نہیں ہے. اس کو انہوں نے 3 حصوں میں 3 ٹکڑوں میں کر دیا, 3 ٹکڑے بنا دیے. تو وہ ایک سلیم میں ہے اور 3 ایسے پٹی میں رکھے ہوئے ہیں, لہذا اس کا وہ نام اب اس پہ نہیں لگ سکتا. علاؤالدین خلجی ایک بہت نیک حکمران گزرا ہے خلجی خاندان کا, 35 برس حکومت کی.
اس نے دکن کا ایک شہر تھا دیوگری، اس پہ کیا حملہ. جب مالے وہ جب خزانے کا دروازہ کھولا تو اس میں ایک ہیرا پڑا ہوا تھا. وہ ہیرا اتنا بڑا تھا کہ علاؤالدین خلجی کے منہ سے نکلا کوہ نور، یہ تو نور کا پہاڑ ہے، کوہ نور یہ تو نور کا پہاڑ ہے. وہاں سے وہ اس کا نام پڑ گیا کوہ نور. تو جب بیچ میں میں تاریخ بھی سنا رہا ہوں اور کچھ اپنے ملک کا سنانا چاہتا ہوں، پتہ نہیں میں پورا کر سکوں نہ کر سکوں. جو کچھ یادداشت میں، کوئی پڑھ پڑھ کے نہیں ہے، جو کچھ یادداشت میں وہ آپ سے شیئر کر رہا ہوں. وہ نادر شاہ نے کہا وہ کو نور کی طرح، تو پتہ نہیں سارا خزانہ دیکھ لیا نہیں ملا. پھر اس نے محمد شاہ رنگیلے کے آدمی کو پیسے لگائے، کہا جی وہ اس کے پگڑی میں چھپا ہوا ہے، یہاں رکھتا ہے. تو اس نے ضیافت کی، ضیافت کہنے لگا کہ محمد شاہ اب تو ہم بھائی بھائی بن چکے ہیں، تین دن قتل عام کیا کمبخت نے دلی میں، اب تو ہم بھائی بھائی بن چکے ہیں، تو ہم نا دستار اپنی تبدیل کریں، تو میرا بھائی میں تیرا بھائی، اپنی پگڑی اتار، اس کی پگڑی اتار کے اپنے سر پہ رکھ لی، اس کی اتار کے اس کے سر پہ رکھ لی. وہ بیچارہ نہ کہنے کا نہ سننے کا محکوم بیچارے کی کیا طاقت ہوتی، بھی او گیا کو نور. وہاں سے آیا احمد شاہ عبدالی کے پاس، افغانستان سے پھر انگریزوں نے قابو میں کیا، پھر اسے ملکہ وکٹوریہ تک پہنچایا گیا. تو انگریز یہاں انٹر ہوا، کب انٹر ہوا؟ جب ہم زوال کا شکار تھے. اب حیران ہوں گے، جب صرف 200,000 کے ساتھ، کبھی 200,000 سے زیادہ گورا اس ملک میں نہیں رہا، اور 20 کروڑ انسانوں پر حکومت کی. کس لیے کی؟ کہ وہ آپس میں لڑ لڑ کے مر رہے تھے، آپس میں لڑ لڑ کے فنا ہو رہے تھے، اور اجتماعی سوچ ختم ہو گئی تھی، اجتماعیت ختم ہو گئی تھی. تو 1757 میں سراج الدولہ کو شکست ہوئی، اور وہ اس کا حقدار تھا کہ اسے شکست ہوتی. سازش ہمیں چھوٹا سا بہانہ ہے، سازش ہوئی، میر جعفر مل گیا، لیکن میر جعفر کا ملنا شکست کا سبب نہیں ہے، سبب نااہلی ہے. سراج الدولہ دن کے 12 بجے اٹھتا تھا، پورے بنگال کا بادشاہ، اور اس کے مقابلے میں کلائیو، لارڈ کلائیو، اس کی کلرک کی حیثیت تھی. وہ کمبخت دن چڑھنے سے پہلے گھوڑے پہ سوار ہوتا تھا اور دن چھپنے کے بعد گھوڑے سے اترتا تھا. وہ سارا دن گھوڑے کی پشت پر، اور وہ سارا دن رات کنیزوں کے درمیان، لونڈیوں کے اندر سراج الدولہ، اور دن میں سوئے ہوئے. نواب صاحب 12 بجے اٹھیں گے تو شکست تو پھر مقدر ہے. میدان ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے جو میدان میں کھڑے ہوتے ہیں. راگ و رنگ، ناچ گانا، موسیقی، یہ زوال کی نشانیاں ہیں. جو قومیں تباہ ہوتی ہیں وہ سارنگی کی سر پہ تباہ ہوتی ہیں، جو قومیں سر اٹھاتی ہیں وہ تلوار کی جھنکار پہ سر اٹھاتی ہیں، وہ تیر کی سنسناہٹ پہ سر اٹھاتی ہیں. میری ساری نسل گانے بجانے میں ڈوب چکی ہے، اور میرے دانشور اس کو تہذیب اور ثقافت کا نام دینے کے لیے سارے زور لگا رہے ہیں. ارے مجھے چھوڑ دو، میری بات دیوار پہ مار دو، پاگلو اپنے شاعر کو پڑھ لو جس کو تم سارے مانتے ہو. آ تجھ کو بتاتا ہوں کہ تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنا اول، طاؤس و رباب آخر. جب قومیں اٹھتی ہیں تو ان کے نغمے تلوار کی جھنکار ہوتی، گھوڑوں کی ہن ہناہٹ ہوتی ہے. ولا دیات زبحان، قربان جو میرا قرآن میرا اللہ گھوڑوں کے ہن ہنانے کی قسم اٹھا رہا ہے، ہائے ہائے ہائے. ولا دیات زبحان، فالموریات قدحن، فالمغیرات صبحن، فأثرن به نقعن، ووسطن به جمعا. تیمور نے دنیا فتح کی، کبھی محل میں زندگی نہیں گزاری، خیموں میں کمبخت سوتا رہا، ساری زندگی خیموں میں سویا. چنگیز خان دنیا کا سب سے بڑا فاتح ہے، ساری زندگی خیمے میں سویا، کبھی محل میں نہیں سویا. اس کی اولاد نے سونے چاندی کے گھر کھڑے کر دیے، وہ موت تک خیمے میں سویا. کہ آؤ میں تمہیں بتاؤں، آؤ میں تمہیں بتاؤں کہ قوموں کی تقدیر کیا ہے، بلندی کب آتی ہے، زوال کب آتا ہے. جب شمشیر ہوتی ہے، تیر و تلوار کے نغمے ہوتے ہیں تو یہ اوپر اٹھتے ہیں، اور جب تانسین ہوتے ہیں اور تبلے کی تھاپ ہوتی ہے
اور سارنگی کی سر ہوتی ہے اور گانے والی کا آواز ہوتی ہے تو پھر وہ قومیں سو جاتی ہیں، ڈوب جاتی ہیں، ہلاک ہو جاتی ہیں، تباہ ہو جاتی ہیں۔ تم شریعت کو بیچ سے نکال دو، تاریخ کو بیچ میں لاؤ کہ قوموں نے عروج کیسے پکڑا، زوال کیسے آیا۔ سارے حکمران ڈوبے ہوئے تھے سارنگیوں میں، کنیزوں میں، تو اللہ نے انگریز بھیجا، جاؤ ان سب کو جوتے مارو اور ان کو تخت سے کان سے پکڑ کے اتار دو۔ آخری میں ٹیپو سلطان تھے، لیکن جب کوئی قوم ڈوبتی ہے تو ایک فرد مشکل سے ہی کسی کنارے لگا سکتا، لہذا اپنی جان کی قربانی دے گئے۔ 1799 4 مئی 1799 دریائے توی وہاں بہتا ہے، اس میں اپریل کے اینڈ میں سیلاب شروع ہو جاتے ہیں اور فوجیں رک جاتی ہیں، لیکن میرے اللہ کو مسلمانوں کا اقتدار ختم کرنا تھا تو اس سال موجی نہیں آئی، سیلاب ہی نہیں آیا، دریا خشک پڑا تھا۔ اور انگریز کی مدد کرنے والے کون؟ نظام الدین، حیدرآباد کے مسلمان حکمران۔ مرہٹے تو چلو ہندو تھے، جب ضمیر سوتا ہے، جب حکومتیں کیوں چھینی کہ ٹیپو جیسے شاہ سوار کے لیے، شیر نر کے لیے، نظام الدین کی فوج آ رہی، مسلمان فوج آ رہی اس کے لیے، تو انہیں ڈوبنا چاہیے، انہیں مرنا چاہیے، انہیں غلامی کا توق پہننا ہوگا۔ میرے رب کا نظام ہے، میرے رب کا قانون ہے کہ یہاں نہ اہل کو نہیں بٹھایا جا سکتا، اہل ہی آتے ہیں تو نظام چلتا۔ وہاں میر صادق جڑ گیا، ادھر میر جعفر جڑ گیا، این جب وہ اگر یہ نہ بھی ہوتا نا تو بھی ہو جانا تھا۔ ہائے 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 ہائے، میر صادق نے کہا بھائی وہ تنخواہ لے لو، فوج انگریز نے حملہ کیا، وہ کہتا آؤ بھی تنخواہ لے لو، سارے تنخواہ لے لو۔ وہ پتہ نہیں کیسے کرائے کہ فوجی تھے، وہ تنخواہ لینے کے لیے دوڑ گئے۔ ٹیپو کھانا کھا رہے تھے، نوالا ہاتھ میں تھا کہ شور پڑا کہ جی قلعے کی دیوار ٹوٹ گئی، فوجیں داخل ہو گئیں، کھایا نے وہیں چھوڑ دیا۔ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سال کی زندگی سے بہتر ہے، انہیں پتا تھا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اپنی جان کا نذرانہ دیا تو جنرل ہیرس نے کہا آج ہندوستان ہمارا ہے۔ پھر دلی بھی آ گئے، شاہ عالم ثانی کے زمانے میں دہلی میں انگریز داخل ہو گئے، اور پھر بہادر شاہ ظفر جو 1857 کی جنگ آزادی، وہ ایک ایسے جیسے یہ ہمارا جلوس نہیں ہوتا، جلوس ان جلوسوں نے کبھی کچھ کیا؟ جلوسوں سے کچھ نہیں ہوتا، سوائے کہ 2-4 گڈیاں ساڑ دو، 2-4 سائن بورڈ بھان دو تو جاندے گراہ گیران دے بوجب لٹ لو، تو وہ ایک جلوس تھا، نہ کوئی نظم تھا، نہ کوئی ترتیب تھی۔ اور ظلم کا جواب ظلم نہیں ہوتا ہے، جب انہوں نے دلی پہ قبضہ کیا تو انگریز عورتیں تھیں وہاں، 70 انگریز عورتیں تھیں اور 30-40 بچے تھے، انہوں نے سب کو ذبح کر دیا۔ ان کے ساتھ اللہ ہوگا جو عورتوں کو ذبح کر دیں، جو بچوں کو ذبح کر دیں۔ میرا دین ظلم کی اجازت نہیں دیتا۔ حضرت علی اور یہودی آپس میں جنگ ہو رہی، خیبر قمواس کا قلعہ، ابھی بھی اس کی دیواریں کڑی ہیں، میں پچھلے سال گیا تھا وہاں، اس کو دیکھا تھا جا کر، جہاں سے حضرت علی چڑھے دروازہ توڑا تھا، تو اس پر وار کرنے لگے، اس نے منہ پہ تھوک دیا، اس نے منہ پہ تھوک دیا، تلوار پیچھے کر لی، کہ چلو دوبارہ، کہنے لگے دوبارہ کیوں، مجھے قتل کیوں نہیں کیا، تو میرے اوپر چھا گیا تھا، کہ پہلے تو میں اللہ کے لیے قتل کر رہا تھا، جب تو نے میرے منہ پہ تھوکا تو مجھے غصہ آ گیا، مجھے ڈر لگا کہ تمہارا قتل میرے غصے کی وجہ سے کہیں نہ ہو، اللہ نہ ناراض ہو جائے، میں تمہیں اللہ کے لیے قتل کر لوں۔ انہوں نے کہا میاں مجھے کلمہ پڑھا دے، مجھے نہیں لڑنا۔ اور جب اسلامی لشکر جاتے تھے تو حکم ہوتا تھا کسی بچے کو نہیں قتل کرنا، کسی عورت کو نہیں قتل کرنا، کسی گرجے کے راہب پادری کو نہیں قتل کرنا،
بوڑھوں کو نہیں قتل کرنا، درختوں کو آگ نہیں لگانی، درختوں کو نہیں کاٹنا، اس نے ناکام ہونا ہی تھا، لیکن اس میں الہی مرزا الہی بخش، نجف خان، نواب شجاع الدولہ، یہ تین آدمی اس میں ذریعہ بنے، لیکن وہ نہ بھی ذریعہ بنتے تو بھی وہ معاملہ چار دن بعد پھر ہو جاتا، چار دن پہلے چار دن بعد ہوتا، لیکن ان کے ماتھے پر رسوائی کا داغ لگنا تھا اور ان کی قبروں نے موت تک نحوست دیکھنی تھی اور ان کی ہڈیوں نے نحوست دیکھنی تھی، تو مرزا الہی بخش، نواب شجاع الدولہ اور نجف خان یہ انگریزوں سے مل کر انہوں نے راستہ بنایا اور یوں 1857 پر آ کر مکمل زوال ہو گیا. اور پنجاب میں رنجیت سنگھ آ گیا، پنجابیوں کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں، اے اب پہ ایک دن ٹنگا چھک چھک فنا کیتی رکھ دیں، انہوں نے کوئی دشمن نہیں چاہیے تھا. وہ ہمارے نا ہمارا وہ مراسی کلچر ہے زمینداروں کا، تو پہلے مراسی آتے تھے ہنستے ہنساتے تھے، ٹیلی ویژن نے ہر شے مکا چھڑ دی اور مراسیوں کی روٹی گئی، تو وہ مراسی جو دانا وہ کر رہا تھا، میں بھی سن رہا تھا، کہا میں رات دو جگ گیا، پٹھانا نو ویٹھیا اتنے فرشتہ کھلوتا ہے جڑا سر کٹتا ہے ایک لتر میں رہتا ہے پٹھان ہیٹھان جٹا ہے، ہوں میں بلوچا نو ویٹھیا اتنے بھی فرشتہ سر تک کھلوتا ہے جڑا سر کٹتا ہے فرشتہ ایک لتر میں رہتا ہے ہیٹھان جٹا ہے، ہوں میں سندھیا نو ویٹھیا سندھیا تے بھی فرشتہ کھلوتا جڑا اتنے آئے ایک لتر مارے ہیٹھا جائے، ہوں میں گیا تو اتنے فرشتہ ہی کوئی نہ، میں کوئی کون ہے نہ کہ پنجابی ہیں اتنے فرشتہ کیوں نہیں، کہ اتنے جڑا سر کٹتا ہے ہیٹھ لے نپتے ہیٹھا سٹ لیں فرشتے کی لوڑ ہی کوئی نہیں. یہ پنجاب کا مزاج ہے، نہ کسی کی عزت برداشت کرتے ہیں، نہ کسی کی ترقی برداشت کرتے ہیں، نہ کسی کو اچھا دیکھ سکتے. تو انعام دو کے عدد اللہ تعالیٰ نے سب تو بے وقوف قوم سکھ بہا چھڑ، وہ بھی کونا یہ گجرہ والے کا تھا، ڈاکو، ڈاکو سے بادشاہ بن گیا، لیکن کم وقت اتنا کامیاب حکمران نکلا کہ انگریز آنکھ نہیں اٹھا سکے جب تک رنجیت سنگھ زندہ رہا. ایک آنکھ ضائع ہو گئی تھی جنگ میں، ایک وزیر مسلمان تھا، اسے کہنے کا تم لوگ کہتے ہو تمہارے قرآن میں ہر چیز کا ذکر ہے، انہ لذکر لک ولقومک، اور ایک اور آیت اس کے فیہ تبیان لکل شیء، آیت نہیں ہے مضمون ہے علماء کی بات. انہوں نے کہا جی، وہ کہنے کا میرا نام کہاں ہے، میرا نام قرآن میں کہاں ہے، وہ کہنے کا تھوڑا نام کیوں نہیں ہو سکتا قرآن ہے، اس نے کہا پھر تھوڑے علماء کیوں ہیں جن قرآن ہے ہر شے، وہ چپ ہو گیا. شام کو اپنی محفل میں اس نے بات کی تو وزیر کا مراسی بیٹھا تھا، انہوں نے کہا حضور تسے میں نے لے جاؤ میں جواب دے سائیں تھا، وہ جگہ اتنے علماء بول نہیں سکے تو کتوں جواب دیا، تمہیں لے تو جا تو دیکھی میں کیوں جواب دینا. اگلے دن وہ آ گیا، کہنے کا حضور وہ کل بات بیچ میں رہ گئی تھی، یہ بات تو ساڈا مراسی تن جواب دے گا، عالم دی لوڑ ہی کوئی نہیں. جگہ اچھا اے میرا نام ہے قرآن کہ جی، ایک واری دسا دہ واری دسا، وہ کہا ایک واری دس دے مینو سہ. اچھا وہ ایک آنکھ نہیں تھی، کانا تھا کانا، تو اس نے کہا ساڈا قرآن سو واریاں دا کان من الکافرین، کان من الکافرین، ایک کافر ہونا ہے تو کانا ہونا ہے تو تو ہی ہوتا ہے اور کیڑا ہے. اٹھارہ سو اٹھارہ میں اس نے میرا ضلع ملتان فتح کیا، رنجیت سنگھ مظفر خان کی حکومت تھی، وہ پانچ بیٹوں سے میں شہید ہوئے، وہ خود بڑے عالی حکمران تھے لیکن نہ عوام میں جان تھی نہ فوج میں جان، صلاحیتیں ختم ہو چکی، شہید ہو گئے، پانچوں بچوں سے میں شہید ہو گیا. پھر اس نے اس کمبخت نے وہاں میرے علاقے میں تین بازار حسن قائم کیے، ایک ملتان میں بنایا طوائفوں کا اڈا، ایک کیروڑ پکا میں بنایا
اور ایک میرے کولمبے شہر میں آیا اور وہاں اس نے کوئی ایک مہینہ قیام کیا، چونکہ بہت خوبصورت جگہ تھی، دریا راوی اس کو ہٹ کرتا ہوا گزرتا تھا اور کھجوروں کے باغ تھے بڑے زبردست، ایک بازار حسن اس نے وہاں بنایا۔ پچھلے کوئی 8 سال سے میں نے وہاں جانا شروع کیا، ملنا شروع کیا۔ وہ بازار حسن اب ختم ہو چکا ہے، چند بچیاں رہ گئی ہیں جو مجھے پیغام دیتی ہیں ساری شادی کرا دیو، اسی توبہ کرنی ہے، ختم ہو۔ کوئی فتوے نہیں دیے ان کو، محبت ان کو بیٹیاں کہا، ان کے سر پہ ہاتھ رکھے۔ ابھی بھی 2 کو میں نے بھیجا ہوا ہے عمرے کے لیے، اپنے اسی بازار حسن سے، انہوں نے مجھے وہاں سے فون کر کے رو رو کے ان کا برا حال، وہ مجھے دعائیں دے رہی ہیں کہ اسا تو کدی رب دا نا ہی نہ سنیا، تو سانو رب دا گھر بھی کھا چھڑے۔ تب چند ایک وہ بیچاری روتی ہیں کہ ساڈے کول ہور پیشہ کوئی نہیں تے عزت دیون واسطے تیار کوئی نہیں۔ میں تو جب سے طوائفوں سے ملا ہوں مجھے طوائف مظلوم نظر آئی ہیں اور انہیں نچانے والے ظالم نظر آئے ہیں، ان کے جسموں سے کھیلنے والے درندے ہیں، انہیں گھنگرو پہنا کے نچانے والے بھیڑی اور درندہ نما انسان ہیں۔ وہ تو مظلومیت کی ایک عجیب داستان ہے۔ کون عورت ہے جو روزانہ کسی کے لیے تیار ہو؟ کس عورت کی فطرت ہے کہ وہ ہزاروں ہوس ناک نظروں کے سامنے ناچے اور گھنگرو باندھے؟ وہ اسٹیج پر ان کا گھنگرو چھنکتا ہے اور تنہائی میں ان کی آنکھیں چھلکتی، کہ میرے دیش کے مالداروں کا ظلم ہے کہ وہ انہیں نچانے کے لیے تو تیار ہیں، انہیں چادر پہنانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ میں ذمہ داروں کا بیٹا ہوں، میں نے سب اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ مالداروں کی حوث کا نشانہ بننے والی طوائف ہو گئی، اور مالدار چودھری صاحب بھی رہا، کوئی دامن پہ داغ ہی نہیں۔ میاں صاحب کا میاں صاحب رہا، شیخ صاحب کا شیخ صاحب رہا، افسر کا افسر رہا، اور اس کے ماتھے پہ طوائف کا داغ لگا جو موت بھی نہ دھو سکے۔ رنجیت سنگھ کے مرنے کے بعد کھڑک سنگھ بنا، وہ شراب بہت پیتا تھا، مر گیا۔ پھر شیر سنگھ بنا، نونہال سنگھ بنا، پھر آخر میں دلیپ سنگھ تھا، اس پر انگریزوں نے قبضہ کیا اور انگریز کا یہاں راج قائم ہوا۔ اور پوری انسانی تاریخ میں جیسے حکومت انگریز نے کی ہے آج تک کسی نے نہیں کی، وسعت کے لحاظ سے۔ وسعت 6 براعظم پر آج تک کسی قوم نے حکومت نہیں کی سوائے انگریزوں کی، اور جیسی کیسی بھی ان کی حکومت تھی، انہوں نے لوٹا سب کچھ کیا، لیکن حکومت کرنا جانتے تھے، جہاں بانی کے اصول جانتے تھے۔ اللہ ایسے لچے لفنگوں کو انسانوں کا کی ڈور نہیں پکڑا تھا، انہوں نے حکومت کو کر کے دکھایا اور نظام بنا کے دکھایا، نظام چلا کے دکھایا۔ پھر میرے اللہ کی رحمت متوجہ ہوئی، میرے اللہ کا غیبی نظام حرکت میں آیا، اور اللہ نے اس دھرتی کو، اس خطے کو وجود میں دینے کا ارادہ فرمایا، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے چند تڑپتے دلوں کو پسند کیا اور چند بے قرار روحوں کا انتخاب فرمایا۔ رونے والے مل جائیں نا تو بڑے بڑے کام ہو جاتے ہیں۔ کوئی رونے والا ملے، کوئی رونے والا ملے۔ کہ آنسو بڑی طاقتور چیز ہے، بے قرار کا آنسو ترم برم کر دیتا ہے فضاؤں کو، اور ہل جاتے ہیں آسمان کے سارے دروازے کوئی بے قرار ہو کر اسے پکارنے والا ہو۔ امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء، تو میرے اللہ نے اپنے غیبی نظام سے تلوار نہیں چلی، توپ نہیں چلی، جنگ نہیں ہوئی، فوجیں نہیں میدان میں اتری، چند مخلص لوگ۔ یہ خواب دیکھا ہمارے شاعر نے، شاعر مشرق جس کو تم کہتے ہو، میں اسے شاعر مشرق و مغرب، شمال و جنوب کہتا ہوں، کہ دنیا پھری ہے، ادب سے لگاؤ ہے، عربی اور اردو میرے لیے
ایک جیسا ہو گیا ہے، فارسی بھی پڑھی، فارسی کا کلام بھی، انگریزی ویسی ٹیکنالوجی کی زبان ہے، اس میں ادب کی وہ چاشنی ہے ہی نہیں. ہماری جماعت گئی 1996 میں انڈونیشیا، وہاں جنرل حبیبی اس وقت وہ تھے صدر تھے، لیکن وہ بنائے گئے تھے الیکشن کروانے کے لیے، ایکٹنگ پریزیڈنٹ تھے وہ، 6 مہینے کے لیے بنائے گئے تھے. ہماری جماعت ان سے ملی تو وہ فرمانے لگے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آپ لوگوں کا ہمارے اوپر ایک احسان ہے کہ ہم نے یہاں تحریک آزادی جو چلائی، آپ کے 2 آدمیوں کے پیغام کو اپنی زبان میں ٹرانسلیٹ کر کے، آپ کے اقبال کی شاعری کو اور آپ کے محمد علی جناح کی تقریروں کو ہم نے اپنی زبان میں ٹرانسلیٹ کیا اور اپنی نوجوان نسل کو یہ پیغام دیا، اور ہم نے انہیں ابھارا اور پرتگال کے سامنے کھڑا کیا اور ہم نے آزادی لی. کہا میرے دیش کے بچے کو تو پتہ ہی کوئی نہیں ہے محمد علی جناح کون تھے اور اقبال کون تھے. محمد علی جناح ویسے پنجابی تھے، ساہیوال، ان کے خاندان ساہیوال کا راجپوت تھے، اور ان کا خاندان بہت پہلے شفٹ کر کے گجرات چلا گیا تو گجراتی کہلانے لگے، اصل گجراتی نہیں تھے، اصل ساہیوال ہے ان کا وطن اور راجپوت فیملی سے. تو اللہ تعالیٰ نے علامہ اقبال کو یہ خواب دکھایا، اللہ نے اس کے دل میں یہ بات ڈالی، انہوں نے اس خواب کی تعبیر کے لیے محمد علی جناح کو ڈھونڈا، جن کو ہم قائد اعظم کہتے ہیں. پاکستان کے لحاظ سے تو واقعی ویسے تو قائد اعظم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، کہ ان سے بڑا قائد کوئی نہیں، لیکن سیاسی میدان میں اور پاکستان کے لیے واقعی محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ قائد اعظم تھے. مجھے خواب یاد آ گیا، میں نے خواب دیکھا، ہم اپنے گاؤں میں ہیں اور ایک اسلامو میواتی تانگا چلانے والا، وہ تلمبے اڈے کا قدیم تانگے والا تھا، میں اور جناح رحمت اللہ علیہ تانگے پر بیٹھے اور وہ اسلامو ٹانگے والا ٹانگا چلا رہا ہے اور وہ گالیاں نکال رہا ہے، بڑی گندی گالیاں دے رہا ہے، پاکستان بنایا، ہمیں لٹوا دیا، ہمیں پٹوا دیا، بچے مروا دیے، گھر سے بے گھر ہو گئے. اور محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ کے چہرے پر ایک غم آ رہا ہے. جب اس کی گالیاں ختم ہوئیں تو کہنے لگے، میرے بھائی میں نے تو مسلمانوں کے لیے بنایا تھا، اپنے لیے نہیں بنایا تھا. اور یہ کہہ کر وہ اتر گئے، تانگے سے اتر گئے، میں بھی ساتھ اتر گیا. میں نے کہا آپ کا قبر میں کیا حال ہے؟ سوال کی میں نے کہا آپ کا قبر میں کیا حال ہے؟ کہ میں بہت آرام سے ہوں، جو لوگ مجھے ایصال ثواب ہو رہا ہے مسلسل، اس کی وجہ سے میں بہت آرام سے ہوں. مجھے ایسا لگا جیسے میں آج دیکھ کے بتا رہا ہوں، حالانکہ یہ کچھ 40 سال پرانا خواب ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے ایک بندے کے دل میں ایک بندے کو خواب دکھایا، دوسرے کو تعبیر، اور انہوں نے میدان جیتا سچائی پر، صدق پر، لگن پر، امانت پر، انسانیت کی معراج تھے یہ لوگ. محمد بخش نام تھا علامہ اقبال کے خادم کا، ہمیشہ اس کو محمد بخش کے نام سے پکارتے تھے. ایک دفعہ نام نہیں لیا، کسی اور طرح سے پکارا تو وہ کہنے لگا، آپ نے اب مجھے نام سے کیوں نہیں پکارا؟ کہا میں نے اللہ کے نبی کا نام کبھی بغیر وضو کے نہیں لیا، آج میرا وضو نہیں تھا اس لیے میں نے تمہیں تمہارے نام سے نہیں پکارا. اللہ نے ان 1436 سالوں میں 2 ریاستیں اسلام کے نام پہ بنی، 2 ریاستیں. ایک مدینہ منورہ کی ریاست، جس کی بنیاد میرے محبوب نے رکھی، محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے رکھی. ایک تو کھڑی نہیں کھڑی ہو رہی، ٹری جاندی
وہ میری باتیں ہیں کہ وہ آئی جا رہی ہیں آئی جا رہی ہیں آئی جا رہی ہیں. نبوت کا 10واں سال تھا اور آپ بڑے پریشان تھے چونکہ چچا باہر شیلٹر تھے اللہ نے اٹھا لیا اور حضرت خدیجہ گھر میں شیلٹر تھی دونوں کو اٹھا لیا اور آپ بے آسرا ہو گئے ایک طرح. اور آپ تو اس سے پہلے زبانی تکلیف تو پہنچائی جاتی تھی جسمانی نہیں, لیکن چچا کا آسرا اٹھ جانے کے بعد پتھر بھی پڑے ماریں بھی پڑیں گھسیٹا بھی گیا گلے میں چادر ڈال کے مروڑا بھی گیا اوجھڑیاں ڈالی گئیں تو آپ کے منہ سے نکلتا چچا تیرے جانے کی کمی کتنی جلدی محسوس ہونے لگی. بے بسی سے آپ فرماتے چچا تیرے جانے کی کمی کتنی جلدی محسوس ہونے لگی. تو نبوت کا 11واں سال تھا آپ مینا, تو پھر آپ نے کیا کیا آپ مینا میں حج کے سیزن میں آپ فرماتے لوگوں سے کہ مجھے اپنے دیش لے جاؤ میں اللہ کا پیغام سنانا چاہتا ہوں. لوگ کہتے تیری قوم تیری دشمن, ہم تمہیں لے جائیں گے تو وہ ہمارے دشمن ہو جائیں گے, تو قریش تو سب سے تکڑا قبیلہ ہے ہم تو نہیں ٹکر لے سکتے ہم تو نہیں ٹکر لے سکتے. تو یہ نبوت کا 11واں سال تھا اور آپ رات کو منا کی وادی میں گشت کر رہے تھے کہ آپ کو ایک جگہ چند نوجوان ملے. آپ نے کہا کون لوگ ہو؟ کہا ہم یثرب کے ہیں. کہا میری بات سنو گے؟ کہا تم کون ہو؟ کہا میں اللہ کا نبی ہوں. کہا اچھا اللہ کا نبی ہوں سنو. یہ تھے ابو الحسن بن تیحان, عبداللہ بن رواحہ, عبادہ بن سامت, سعد بن الربیع, اسد بن زرارہ اور نعمان بن حارثہ. یہ 6 نصیب بھاگوں والے مدینے کے لوگ. تو ہم نے کہا اِذْ قَالَ اِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ رب انہم اضللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فانہ منی ومن عصانی فانک غفور الرحیم. آخر سورۃ ابراہیم. یہ کلام انسان کا نہیں ہے, انسان کا نہیں ہے, یہ لگتا ہے وہی نبی ہے جو یہودی کہتے ہیں ایک نبی آنے والا ہے. چلو بسم اللہ کرو یہودیوں سے پہل کر جاؤ بیت ہو گئے آپ کے سارے دکھ دل درد دور ہو گئے. کہ جی ہم اگلے سال آئیں, 12 آئے اگلے سال, نبوت کا 12واں سال. میں ذرا شارٹ کٹ میں اب چلا جاتا ہوں. اگلے سال 72 آئے, 2 عورتیں ام عمارہ ام منیع اور 70 مرد, اور بیعت ہوئی ایک گھاٹی میں. وہ گھاٹی اب اللہ تعالیٰ آل سعود کو جزائے خیر دے, حاجیوں کی بڑی خدمت کی ہے, انہیں سارے پہاڑ ہٹا دیے, وہ جگہ محفوظ ہے, وہاں پرانی مسجد بنی ہے ترکوں نے بنائی. یہاں بیعت ہوئی, بیعت ہوئی. تو آخری اس کے چند کلمات سنا, تو آخری کلمات. تو یہ زندگی اور موت کی بیعت تھی کہ مدینہ کوئی بڑی طاقتور بستی نہیں تھی, کمزور بستی تھی. اب آپ کا مدینہ جانے کا مطلب ہے کہ سارا عرب ایک ہو کے وار کرے گا, تو لہذا کام بڑا اوکھا ہے. تو آخری آخری میں سین آپ کو دکھاتا ہوں. جب بیعت ہونے لگی تو ایک صحابی کھڑے ہوئے, ایک مدینے والے عباس بن مرداس. ارے ٹھہرو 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 ٹھہرو, کیا ہو؟ تو سوچ لو, ان کا جانا, تمہارے بچوں کا یتیم ہونا ہے, تمہاری عورتوں کا بیوہ ہونا ہے, تمہارے کھیتیوں کا اجڑ جانا ہے. اگر تو کل کو یہ برداشت کر سکتے ہو لے جاؤ, اس تو چنگی شے کوئی نہیں. اگر کل کو بھاگنا ہے تو ابھی چھوڑ جاؤ, ابھی بھاگ جاؤ. تو ابو الحسن بن تیحان کھڑے ہوئے, یا رسول اللہ اے جڑا سن ڈرائی جانا ہے, اگر یہ ہو بھی گیا تو سنوں ملنا کی ہے؟ آپ فرمایا جنت کا وقت گلی کوئی نہیں, بسم اللہ کرو. آپ ہاتھ بڑھائیں, ابو الحسن نے بیعت کی اور برا بن معرور نے بیعت کی, پھر اس کے بعد سب نے بیعت کی. جب بیعت ہو گئی تو ابو الحسن کھڑے ہوئے, یا رسول اللہ ایک بات تو بتائیں, کل اللہ آپ کو فتح دے دے پھر ہم مدینہ, پھر ہمارا شہر, اس وقت تو مدینہ نام تھی نا, پھر آپ ہمارا شہر چھوڑ کے واپس اپنے شہر تو نہیں آؤ گے نا؟ تو آپ نے مسکرا کر فرمایا کہ اب میرا جینا بھی تمہارے ساتھ ہے, میرا مرنا بھی تمہارے ساتھ ہے. الدم الدم الہدم الہدم. جب مکہ فتح ہوا 8 ہجری میں,
18 سال کے بعد، تو آپ صفا پہاڑ پہ تھے اور آپ نے لمبی دعا مانگی لمبی، تو مدینے والے نا آپس میں سرگوشیاں کرنے لگے، لگتا ہے اللہ دے نبی دا دل لگ گیا مکے، یہ ہن نہیں جاندے مدینے، لمبی دعا مانگ رہے تھے، تو اب آپس میں زیادہ عشق بھی بدگمان کر دیتا ہے نا، محبت کی زیادتی بھی بدگمان کر دیتی ہے، تو ہن نہیں جاندے، اب دیکھو نا کیڑی دعا مانگی جاندے، ہن نہیں جاندے، ایک دم جبریل آئے، یا رسول اللہ آپ کے انصار مدینے والے بدگمان ہو رہے ہیں، یوں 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 اپنے ہاتھ چھوڑے، مدینے والو میں کون ہوں، سورہ کانپ گئے، میں اللہ کا رسول ہوں، میں وعدہ کر چکا ہوں، میرا جینا بھی تمہارے ساتھ، میرا مرنا بھی تمہارے ساتھ، تو مدینے والے رو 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 ہسکیاں لگ گئیں، کہنے لگے ہمیں معاف کیا جائے، ہماری بدگمانی وعدے کی خلافی کے سوچ میں نہیں تھی، محبت اور عشق کی زیادتی کی وجہ سے ہم بدگمان ہوئے، تو کیا لوگ تھے، کیا زمانہ تھا، آپ نے فرمایا ہاں ہاں ان اللہ ورسولہ یعذرانکم، ہاں ہاں اللہ اس کا رسول آپ کی کیفیت کو جانتے ہیں اور آپ کے عذر کو قبول کرتے ہیں، کہ یہ بدگمانی میرے بول بچن پر نہیں عشق کی وجہ سے بدگمانی ہوئی، تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ اب آپ مدینے چلے، مدینے والوں نے کہا، وہ جو 72 آدمی نے بیعت کی، یہ میں نے آگے چل کے واقعہ سنا دیا، پھر واپس آتا ہوں، کہا جب مجھے اللہ کہے گا میں آؤں گا، تو نبوت کا 14 سال تھا جب ہجرت کی اجازت ملی، سب کو اجازت ہوتی گئی ہوتی گئی ہوتی گئی، آخر میں ابو بکر کہنے لگے یا رسول اللہ میں بھی چلا جاؤں، کہا نہیں تم نے نہیں جانا، کہ کیوں آپ کے ساتھ جانا، ہاں میرے ساتھ جانا، تو وہ رونے لگے کہ میرے پاس ایک اونٹنی آپ کے لیے میں نے رکھی ہوئی ہے، تو ٹھیک ہے بعد میں دیکھیں گے، تو تفصیل تو بعد میں سناؤں گا جب اللہ نے مجھے کبھی موقع دیا، اب میں مدینے پہنچتا ہوں، تو یکم ربیع الاول، یکم ربیع الاول نبوت کا 14 سال، اور 14 ستمبر آپ مکہ سے نکلے، غار ثور پہ کھڑے تھے، مکے کو ایک نظر دیکھا، یا مکہ ما اطیبک من بلد و احبک الیہ، مکہ تو مجھے کتنا پیارا ہے، میری قوم نہ نکالتی میں تمہیں کبھی نہ چھوڑتی، میں تو مہاجر نہیں، میرا خاندان قدیم پنجاب کا ہے، جو لوگ ہجرت کر کے آئے ان سے پوچھو کہ وطن چھوڑنا کتنا مشکل کام ہوتا، تیرا وہاں سے چلے اور 8 دن کے سفر کے بعد آپ مدینہ پہنچے، کیا تفصیل ہے وہ بھی اللہ نے کبھی موقع دیا تو بعد میں بتاؤں گا، میں صرف انٹرنس بتاتا ہوں کہ آپ داخل کیسے ہوئے، داخل کیسے ہوئے، آپ داخل ہوئے ہیں جمعہ کا دن، جیسے آج جمعہ کا دن ہے، بنو سالم کا محلہ پڑتا ہے، وہاں آپ نے جمعہ کی نماز پڑھائی، اس کے بعد آپ آگے چلے تو ایک چھوٹا سی اونچائی آتی ہے اور اس سے نیچے آگے مدینے کی بستی آتی ہے، ہر آنے والے اس گھاٹی سے گزر کر مدینے میں آتے تھے، اب وہاں کیا ہو چکا ہے کہ عورتیں چھتوں پہ ہیں، مرد آپ کے ساتھ ہیں، اور بچیاں بچے سامنے میدان میں کھڑے آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ ابھی آئے ابھی آئے ابھی آئے، اچھا ہمارے اسکولوں میں ہوتا ہے جب کوئی ایسے ہوتے ہیں فنکشنز تو ہم اپنے بچوں کو کچھ پوئمز یاد کرا دیتے ہیں، پھر وہ وہاں پڑھ کے سناتے ہیں، اب یہ جو بچے کھڑے ہیں ان کو کسی نے کوئی نظم یاد نہیں کرائی، یہ ماں کا دودھ پیتے ہی شاعر بن جاتے تھے، عرب کا اللہ نے کوئی ایسا خمیر بنایا تھا، عرب جیسی شاعری دنیا میں کسی نے نہیں کی،
شاعری، شاعری کے لحاظ، عرب اقبال تو پیغام کے لحاظ سے، اقبال شاعری کے لحاظ سے میں بڑا شاعر نہیں کہتا ہوں، پیغام کے لحاظ سے اقبال سے بڑا شاعر کوئی نہیں، پر شاعری میں عرب کو کوئی نہیں پکڑ سکتا، ناممکن ہے. اب آپ یوں آ رہے ہیں نا، یوں آ رہے ہیں، تو اب پہلے اونٹنی کا سر سامنے آیا، ٹھیک ہے، اونٹنی یوں آتی ہے اور یوں آتی ہے، اور اب نیچے ہیں اس طرح ہیں، ٹھیک، یہ اس طرح آپ کا چہرہ انور یوں سامنے آیا ہے اور بچیوں کی نظر پڑی ہے، تو میرے رب کی قسم سارے بچے بچیوں کے منہ سے بے ساختہ ایک ہی نظم نکلی، طلع البدر علینا من ثنیات الوداع، وہ چودھویں کا چاند چڑھ آیا، وہ چودھویں کا چاند چڑھ آیا، وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی، آج ہم پر اللہ کا شکر واجب ہو گیا، ایہا المبعوث فینا جیت بالامر المطاع، یا رسول اللہ یہاں آپ کی ہر بات مانی جائے گی، یہ مکہ نہیں ہے، جیت شرفت المدینہ مرحبا بکا یا خیر داعی، آج آپ نے ہمارے مدینہ کو روشن کر دیا، ہم آپ کا استقبال کرتی ہیں، یہ سارے بچے بچیوں نے فی البدی ایک ہی نظم آسمان والا کہلوا رہا تھا کہ میرے نبی کا یوں استقبال کرو. مجھے نہیں لگتا کہ آپ نے یثرب کو بدل کے، جو کہ یثرب کہتے ہیں غم کو، غم، تو آپ کبھی برا نام نہیں رکھتے تھے. میں آج کل بچے بچیوں کا نام سنتا ہوں پریشان ہو جاتا ہوں کہ کڑے بے وقوف ماں پیو نے نہ دے نہ رکھے، نہ کوئی مطلب، نہ کوئی حسن. میرے نبی نام بدل دیتے تھے جب مطلب غلط ہوتا تھا، کتنی احتیاط. آپ نے کہا بکری کا دودھ نکال، بکری کا دودھ، ایک آدمی اٹھا، اے ہلو بھائی تیرا نام کی ہے؟ جی میرا نام حرب ہے. حرب کسے کہیں؟ لڑائی. کہا میاں تو بہ جا. دوسرا اٹھا، ابے تیرا نام کی ہے؟ کہا جی میرا نام مرہ. مرہ کہتے ہیں کڑوے کو. کہا بابا تو بھی بہ جا. تیسرا اٹھا، ابے تیرا نام کی ہے؟ کہا جی میرا نام ہے یعیش، زندہ باد، زندگی. ہاں تو جا، تو جا کے دودھ نکال. اتنی احتیاط فرماتے تھے ناموں میں، اب ایسے الٹے سیدھے نام پتہ نہیں کتوں کٹ کے لے ہم تھے. میرے نبی نے یثرب نکاح ہٹا کے مدینہ نام رکھ دیا، یوں مدینے کی بستی وجود میں آئی. پھر گردش ایام کوئی 14 صدی گھومی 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 گھومی، اور میرے رب کو ایک خطہ بنانے کا میرے رب نے ارادہ کیا، اور اس کے لیے وہ رات چنی. جتنی میں نے تاریخ پڑھی ہے، میں اے نہیں پیادہ میں ساری پڑھ لئی، جتنی میں نے پڑھی ہے، ملک بنے بھی ٹوٹے بھی، کوئی ملک کوئی خطہ 27 رمضان کی رات نہیں بنا. یہ واحد ملک ہے، یہ واحد دھرتی ہے، یہ اتفاق ہو گیا. او جی ایمی ہو گیا اچانک، اس کائنات میں کوئی چیز اتفاقا نہیں ہوتی، سب ایک نظام سے ہوتا ہے، اتفاق سے نہیں ہوتا، انتخاب سے ہوتا ہے. ملک نے آزاد ہونا تھا، ایک ٹکڑا ملنا تھا، اللہ رحمت علی کی قبر پہ رحمت اتارے، کیا نام رکھ کے گیا، پاکستان، سبحان اللہ، پاک زمین. خواب تو بڑا اچھا دیکھا تھا، ہم اس کو تعبیر کا سہرا نہ پہنا سکے. 27 رمضان، 14 اگست، یوں جوڑ دی اللہ تعالی، سارے مہینوں کا سردار ہے رمضان، اور ساری راتوں کی سردار ہے لیلۃ القدر، ساری راتوں کی سردار. میں تو یوم آزادی 27ویں رات کو اللہ سے کہا گیا، اللہ ہمارا یوم آزادی تو آج ہے. کہ اللہ نے رمضان کیوں چنا؟ تو رمضان دے پہلے نو کر دیندا، دوئی نو کر دیندا، تری نو کر دیندا، دہویں نو کر دیندا، ویویں نو کر دیندا، 27 کیوں چنی؟ سوچو تو صحیح میرے عزیزو، ہماری نسل بیٹھے ہو، یہ بچے بچیاں، اس دیس کی قدر کرو، یہ ناچنے گانے کے لیے نہیں بنایا تھا ہمارے بڑوں نے، یہ ظلم و ستم کے لیے نہیں بنایا تھا، یہ بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کلچر کے لیے نہیں بنایا تھا، یہ خواب دیکھا تھا،
کہ ایک دیس ہوگا جہاں میرا رب کا نام زندہ ہوگا، جہاں ہم آزادی سے اللہ کا نام لے سکیں گے، کیونکہ مسلم اور کافر کے مفاد ایک نہیں ہیں، مسلم اور کافر کی سوچ ایک نہیں، یہ آپس میں اکٹھے ہو کر نہیں چل سکتے، چونکہ ترجیحات کا فرق ہے، سوچ کا فرق ہے، اگرچہ وہ ہو نہ سکا۔ مجھے کبھی کبھی اتنا رونا آتا ہے کہ یا اللہ، ساری دنیا کے لوگ تو پیش ہوں گے تیرے سامنے اور تیرے نبی کے سامنے، یہ امت، لیکن یہ پاکستان والے 6 لاکھ کے سامنے بھی پیش ہوں گے جو اس دیش کے لیے ذبح ہوئے، عزتیں قربان ہوئیں۔ چند دن پہلے مجھے ہندوستان کے لوگ ملے انڈیا میں، تو ان کا یہ ہم گشت کر رہے تھے، سکھوں کا محلہ تھا، تو ایک بوڑھی خاتون آئی کہ بیٹا میرے پتروں نے مسلمان بناؤ، میں مسلمان ہوں، میں 47 اج پکڑی گئی ہوں، میں مسلمان، اے میری ساری اولاد سکھ ہے، کوئی نہ مسلمان بنا چھوڑو، میں اج تائیں ایمان اپنے ہاں نہ لایا ہے۔ ایسی لاکھوں بیٹیاں تھیں، اگر ناچنا گانا ہی کرنا تھا تو انہیں ذبح ہونے کی کیا ضرورت تھی، اگر سود کے بڑے بڑے نظام چلانے تھے، ناچ گانے کی محفلیں سجانی تھیں، آوارگی کو تہذیب بنانا تھا، میرے دیس کی عدالتوں نے بک جانا تھا، وکیل کی بولی لگ رہی ہو جیسے منڈی میں سبزی کی بولی لگتی ہے، جو مرضی خرید لے، پیسے دے دے، قاتل بھی چھڑا دوں گا، زانی بھی چھڑا دوں گا، پیسے دے دو تیرا قبضہ بحال کرا دوں گا، جج کے قلم کی قیمت لگ چکی ہو، اتنے پیسے دے دو سائن کروا لو۔ عدالتیں عمارتوں کا نام نہیں ہیں، عدالتیں انسانوں کا نام ہیں، جب انسان بھیڑ بکری کی طرح بکنے لگیں، جب قانون کے قلم کی بولیاں لگیں، جب مالدار کے لیے اور قانون ہو، غریب کے لیے اور قانون ہو، طاقتور کے لیے اور قانون ہو، حکمران کے لیے اور قانون ہو، مخالف کے لیے اور ہو، اپنوں کے لیے اور ہو، تو وہ جنگل ہے، وہ جہاں افریقہ کا جنگل ہے، وہ کینیا اور تنزانیا کا جنگل دنیا کا سب سے بڑا جنگل ہے، ابھی دیکھ کر آیا ہوں میں، ہماری جماعت چلے کی تھی، یہ اس سے بھی بڑا، پاکستان ہو یا کوئی دیش ہو، میرا دیش ہے، میں اس کے لیے آنسو بہا رہا ہوں، لیکن جس دیش میں قانون کی شکلیں بدل جائیں، یہ بڑوں کے لیے، یہ چھوٹوں کے لیے، یہ غریبوں کے لیے، یہ کمیوں کے لیے، یہ طاقتور کے لیے، یہ مالدار کے لیے ہے، پولیس کے رویے مالدار کے لیے اور، غریب کے لیے اور، طاقتور کے لیے اور، پیسہ دینے والے کے لیے اور، رشوت دینے والے کے لیے اور، تو وہ دیش نہیں ہے، جنگل ہے، جہاں ماؤں کی عزتیں نیلام ہوں، جہاں ماں چھپے کہ بیٹا بے عزت نہ کر دے، جہاں باپ ڈرے کہ کہیں بے غیرت بیٹا میرا گریبان نہ پکڑ لے، میں زندگی بھر نہ بھولوں گا۔ ایک نوجوان اپنے باپ سے کہہ رہا تھا، تو میرے واسطے آج تائیں کی کیتا ہے، تو آج تائیں میرے واسطے کی کیتا ہے، اور اس کے باپ پہ جو حسرت تھی، میرے اب بھی آنسو گر رہے ہیں، آگے اس کو کوئی بن نہیں پڑ رہا تھا کہ میں کہوں کیا، وہ نام مرادا تیرے واسطے میں کی کچھ کیتا ہے، آگے وہ کہہ رہا اچھا میرا پت، آگے اس کو بولنا نہیں آ رہا تھا، اچھا میرا پت، اچھا میرا پت، او بازار سود سے بھرنے تھے، حکومت کی سرپرستی میں انعامی بانڈ کے جوئے کھیلنے تھے، تو کیا ضرورت تھی اتنوں کو شہید کروانے کی، ظالم کو پوچھنے والا کوئی نہ ہو، مظلوم کی سننے والا کوئی نہ ہو، یہ کیسی عدالتیں ہیں جہاں مظلوم کی صدا نہ پہنچ سکے، یہ کیسا انصاف ہے کہ مظلوم کو انصاف لینے کے لیے اگلی نسل تک کا انتظار کرنا پڑے، یہ کیسا انصاف ہے جہاں گھر بک جائیں، جائیدادیں بک جائیں، اور پھر بھی وکیل کی فیس پوری نہ ہو سکے۔ ہمارے بزرگوں نے بہت اچھا خواب دیکھا، بڑے ذبح ہوئے، بڑے ذبح ہوئے،
چمن میں تخت پر جستم شہ گل کا تجمل تھا، ہزاروں بلبلیں تھی باغ میں ایک شور تھا غل تھا، کھلی جب آنکھ نرگس کی نہ تھا جز خار کچھ باقی، بتاتا باغباں رو رو یہاں غنچہ یہاں گل تھا. اپنی تاریخ پڑھو اللہ کے واسطے، تم بھی کیسے نادان نسل ہو ہماری کہ صرف پیسہ بنانے کو اپنی زندگی کی منزل بنا کے بھاگے جا رہے ہو، بھاگے جا رہے ہو، بھاگے جا رہے ہو. پیسہ ہی سب کچھ ہے، دولت ہی سب کچھ ہے، عزت ہی سب کچھ ہے، شہرت ہی سب کچھ ہے. ایسی بیکار زندگی، ایسی بے مقصد زندگی. ایک موت ہے جو پیچھے لگی ہوئی ہے، یہ شمع گل ہو جائیں گی، یہ بولتی زبان ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جائے گی، کانوں کے ٹیلی فون کے تار کٹ جائیں گے، یہ سفید لباس کا جسم، یہ سفید لباس پہنا ہوا جسم لٹھے کے کفن میں لپیٹ کر مٹی میں مٹی کر دیا جائے گا. پھر ایک دن آئے گا کہ تیرے جسم کو کھانے والے کیڑے بھی مٹی میں مٹی ہو جائیں. اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفاتی بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں. 600,000 انسان ذبح ہوئے، تو مجھے کبھی خیال آتا ہے کہ یہ امت اللہ کے سامنے پیش ہوگی، اللہ کے نبی کے سامنے پیش ہوگی، اور پاکستانی 600,000 کے سامنے بھی پیش ہوں گے، اور ان کے ہاتھ ہوں گے اور ہمارے گربان ہوں گے کہ ظالموں ہماری بیٹیوں کی عزتیں نیلام کی، ستلج ہمارا قبرستان بنا، راوی کی لہروں نے ہمیں کفن پہنا، چناب کی مچھلیوں کے پیٹ ہماری قبریں بنے، ہماری ہڈیاں بحیرہ عرب میں جا کے گری، ہماری معصوم بچیاں آج بھی کفر کی قید میں زندگی گزار کے ان کے بچے جنتے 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 روزانہ ان کے ضمیر پہ کیا قیامتیں ٹوٹتی ہوں گی. تم کیا کر رہے ہو بوائے فرینڈ گرل فرینڈ، کیا کر رہے ہو؟ جھوٹ، سود، بدماشی، عیاشی. جس قوم میں ظلم پھیل جائے، جس قوم میں بددیانتی پھیل جائے، جس قوم میں جھوٹ پھیل جائے، اس کا جنازہ نکل چکا ہے، مارنے کی ضرورت نہیں ہے، مرے نو مارے شاہ مدار، مارنے کی ضرورت نہیں ہے، مر چکے ہیں. جس دیش میں ظلم ہو، کتنی دفعہ پکار چکا ہوں، جھوٹ ہو، بددیانتی ہو، وہ دیش مر چکا ہے. میرے بچوں، ہم اس ملک کو بنائیں. کیا میں کیا فلسفہ پیش کرتا ہوں؟ حکومت بدلو، حکومت بدلنا نہیں ہوگی، اپنے آپ کو بدلو، اپنے آپ کو بدلو. حکومتوں کی تبدیلی کتنی دفعہ ہو چکی، کبھی کوئی زندہ باد، کبھی کوئی مردہ باد، کبھی کوئی زندہ باد، کبھی کوئی مردہ باد. میرے رب کی قسم، یہ کچھ نہیں کر سکتے، ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، کرنے والا اللہ ہے، کرنے والا اللہ ہے، کرنے والا اللہ ہے. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحش وترزق من تشاء بغیر حساب للہ ملک السماوات والارض لہو ما فی السماوات وما فی الارض سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم لہو ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرا اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاة لذکری هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادہ هو الرحمن الرحیم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله كريم،
اللہ بدلے گا، اللہ بدلے گا، اللہ بدلے گا، اور اللہ کا قانون ہے کہ اپنے آپ کو بدلو۔ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم۔ طارق جمیل سے شروع کریں کہانی، نون لیگ سے نہ شروع کریں، قاف لیگ سے نہ شروع کریں، پی پی سے نہ شروع کریں، پی ٹی آئی سے نہ شروع کریں، پتنی جے یو آئی جے ٹی آئی تو کتنے نام ہیں، ان سے نہیں، یہاں سے شروع کرو، یہاں سے شروع کرو، اپنے آپ سے شروع کرو۔ مجھے پھر اقبال یاد آتا ہے، تجھے کیوں فکر ہے اے گل دلے صد چاک بلبل کی، تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے۔ یہ جو تم تھوڑے سے بچے بیٹھے ہو نا، اور ادھر پردے میں بچیاں بیٹھی ہیں، تم آج سے اس ملک کی فلاح کے لیے جینا شروع کرو۔ حکومتوں کو چھوڑ دو، اس سے کتنے انقلاب آئے، کچھ ہوا؟ ہر آنے والا چور ہے تو انقلاب کیسے آئے گا؟ ہر آنے والا بد دیانت ہے، اس میں چند دیانت دار ہیں، ان کی چلتی نہیں۔ لہذا ہم کیا کریں، جو نبوت کا طرز ہے، اپنے آپ کو بدلو، اپنے آپ کو بدلو۔ میں اس دیش میں جھوٹ نہیں بولوں گا، اس دیش کو جھوٹ سے پاک کر دو، میں اس میں ظلم نہیں کروں گا، اسے ظلم سے دھو دو، میں یہاں دھوکہ کسی کو نہیں دوں گا، کسی اس کو دھوکے سے پاک کرو۔ میں سود پہ نہ پیسے رکھوں گا، نہ سود لوں گا، نہ سود کے قرضے لوں گا، نہ سود پہ کاروبار کروں گا، بینکوں کی ماں آپ ہی مر جائے گی۔ ہائے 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 ہائے، سود سود، میرے اللہ نے کافر مشرک کو نہیں کہا تیرے خلاف جنگ کروں گا، سود کھان دینے والا نہیں، دینے والے کے خلاف اعلان جنگ نہیں، دینے والا مجرم ہے، کبیرہ گناہ والا ہے۔ کھانے والے کو اللہ کہہ رہا ہے یا چھڑ دے، یا میں تے میرا رسول تیرے واسطے تیار ہیں جنگ کرن، میں سود میں نہیں آؤں گا، میں اپنے ماں باپ کے پاؤں دھو کے پیوں گا۔ اپنے سے شروع کریں، میری نماز نہیں چھوٹے گی، اب لڑکے لڑکیاں کٹھے پڑھتے ہو، میری نظر کبھی بے حیا نہ اٹھے گی۔ یاد رکھنا میرے بچوں، جس کی نظر بے حیا ہو جائے، دنیا کے جنید بغدادی اس کے دل کو نرم نہیں کر سکتے، اس کا دل پتھر ہو جاتا ہے، اس میں خیر جاتی نہیں۔ میں انہی وادیوں سے نکل کے مدرسوں میں گیا ہوں، میں گورنمنٹ کالج لاہور میں پڑھ، میں سنگر تھا گورنمنٹ کالج لاہور کا، ڈانسر تھا، میں نے اس غلاظت کو، میں نے ان اندھیروں میں سفر کیا ہوا ہے، میں نے ان ابلتے گٹروں کا پانی پیا ہوا ہے، میری راتیں ایسی خوفناک گزری ہوئی ہیں۔ میں کسی عالم گھر کا نہیں تھا، ایک بڑے ذمہ دار کا بیٹا تھا، میرے رب نے میرے نصیب دیکھا اور یہ وہاں سے نکلا، میں اس کا شکر گزار ہوں۔ اپنی جوانی کو داغدار نہ کرنا، دو ٹکے کے نہیں رہو گے۔ میرے بس میں نہیں ہے کہ میں لڑکیوں کی تعلیم الگ کر دوں، لڑکوں کی الگ کر دوں، لیکن یہ تو کہہ سکتا ہوں کہ اپنی نظروں کو حیا سکھا دو، انہیں حیا کا سرما لگا دو، ورنہ میرے رب کی قسم ذلت کے سوا کچھ نہیں۔ پاک دامنی اور حیا جیسا زیور کائنات میں کوئی نہیں، ایمان کے بعد۔ آؤ بھائی، ہم اپنے دیش کو ٹھیک کریں، ہیں یہ سیاستدانوں والا ٹھیک کرنا نہیں، یہ تو اکثر داغا باز ہیں، دھوکے باز، اکثر، سارے نہیں، اکثر، ہر شعبے میں بہت اچھے لوگ ہیں، ہر شعبے میں بہت اچھے لوگ ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں، کیونکہ اکثریت غالب ہے تو انہی کی بات چل جاتی ہے۔ ہم اپنے ہمارے بچے 14 اگست مناتے ہیں، سیلنسر کھول کے موٹر سائیکل بھگانا شروع کر دیتے ہیں، یہ انسانیت ہے یا حیوانیت؟ ون ویلنگ کرتے ہوئے مر جاتے ہیں، حرام موت مرتے ہیں، خودکشی کی موت مرتے ہیں۔ شب قدر مناؤ، ساری رات نفل پڑھو، ساری رات نفل پڑھو کہ آج تو نے ہمیں یہ خطہ دیا، تو نے ہمیں یہ دیش دیا۔ ہماری تو 14 اگست شب قدر ہوگی، برکت کے برکت، شب قدر تو وہی ہے، کوئی مولوی فتوی نہ ٹھوک دے، شب قدر تو وہی ہے جو گزر گئی،
ارے آزادی کے لحاظ سے ہمارے لیے 14 اگست کی رات بڑی مقدس رات ہے. موٹر سائیکل نہ دوڑاؤ, ناچ گانے نہ کرو, مسجدوں میں جا کے بیٹھو. یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے اتنا خوبصورت ملک دیا, ساری دنیا پھری ہے, ایسا خطہ کہیں نہیں دیکھا, ایسا خطہ کہیں نہیں دیکھا, ایسی خیر کی شکلیں کہیں نہیں دیکھی, ایسے علم والے, ایسے زہد والے, ایسے نوجوان. برائی اگرچہ ہے لیکن جو خیر کا پہلو میں اس ملک میں دیکھتا ہوں پوری دنیا میں کہیں نہیں دیکھتا, پوری دنیا میں. تو میرے عزیزو, ہم اپنے اللہ سے اس نعمت کے شکرانے میں وہ کریں جو اللہ ہم سے چاہتا ہے. ہم اس ملک کو ٹھیک کریں کہاں سے؟ طارق جمیل سے. یہاں وہ یہ کر رہا ہے, وہ یہ کر رہا ہے, وہ یہ کر رہا ہے, اس کو بند کر دو. وہ دیکھو کی کر گیا, وہ کی کر گیا, اندھے ہو جاؤ, بہرے ہو جاؤ, گونگے ہو جاؤ. اپنے عیب دیکھو, اپنے عیب سنو, ضمیر کی آواز سنو, دل کی دھڑکوں سے اٹھنے والی باتیں سنو, اور پھر قرآن سامنے رکھو, قرآن پڑھو. تم سب سے کہتا ہوں قرآن پڑھو, قرآن پڑھو, تاکہ ممبر پر بیٹھنے والے کا تمہیں پتا ہو کہ یہ ہمیں پیغام دے رہا ہے یا آگ لگا رہا ہے, یہ ہمیں نفرتوں میں دھکیل رہا ہے یا محبت کے پھول دے رہا ہے. اور اپنے نبی کی زندگی پڑھو, اپنے نبی کی زندگی پڑھو. میں کسی فرقے کا ترجمان نہیں ہوں, میں اسلام کا ترجمان ہوں, میں اسلام کا ترجمان ہوں. یہ بھڑکتی آگ ہے جس نے سارے خرمن کو جلا دیا ہے. میں اکیلا کہاں تک بولوں اور کیا کیا بولوں, لیکن میرے سامنے ایک واقعہ ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام کی آگ بھڑکائی گئی تو گرگٹ کرلا, بڑا کرلا, اس نے آ کے پھونکے ماری, پھونکیں. اور نام مرادہ تیری پھوکا نال کڑی اگ بات جاؤنی, لیکن ایسی نحوست اس کے لیے مقدر میں آئی کہ میرے نبی نے فرمایا جہاں گرگٹ ملے اسے قتل کیا جائے. گرگٹ زیادہ تر افریقہ میں بہت ہے, ہمارے جنگلوں میں ہوتا ہے, شہروں میں نہیں. کبوتر نے کیا کیا, اس نے چونچ میں پانی بھرا اور جا کر ابراہیم علیہ السلام کی آگ کے اوپر گرایا. کہ میرے کو بجھنی تو کوئی نہیں, پر میرا نام تلک مجاون والے ہیں. تو میرے اللہ نے کبوتر کی ایسی محبت ڈالی لوگوں کے دلوں میں کہ حرمین میں کبوتر کے سوا کوئی پرندہ کھوئی. ہزاروں پرندے گنبد خضرا کا طواف کر رہے ہوتے ہیں, ہزاروں کبوتر بیت اللہ کا طواف کر رہے ہوتے ہیں, ہزاروں کبوتر مسجد نبوی کا طواف کر رہے ہوتے ہیں, اور ساری دنیا سے آنے والے مسلمان کو دانا ڈال رہے ہیں, دانا ڈال رہے ہیں. یہ اس کبوتر کی طفیل ہے جس نے دو چونچ پانی گرایا تھا. میں کچھ نہیں ہوں, میں ایک کبوتر ہوں جو دو چونچ پانی گرا رہا ہوں. اس بھڑکتی آگ کو میں نہیں بجھا سکتا, لیکن میں اس آگ میں, اس آگ کو میں پھونک نہیں مار سکتا. میں پھونک مارنے والوں میں اپنا نام نہیں لکھانا چاہتا. میں اللہ کے رسول کے دربار میں پیش ہو کے کہنا چاہتا ہوں, یا رسول اللہ, میں نے تو آپ کی امت کو جوڑنے کی کوشش کی تھی, آگے تمہاری مرضی, شیعہ بنو, سنی بنو, بریلوی بنو, دیوبندی بنو, وابی بنو, جو مرضی ڈھول بجاؤ, ارے مسلمان بن کے رہو, مسلمان بن کے رہو, امت بن کے رہو, امت بن کے رہو. تو ہماری نو, یہ بوڑھے میری نہیں سمجھیں گے, وہ ریجڈ ہو چکے ہیں, وہ تو مجھے کافر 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 کافر. اب پکڑ کتنے انہوں نبی دے کو کفر دفت و ٹھوکی لگا دو. تمہارے کافر کہنے سے میں کافر تھوڑا ہی ہو جاؤں کہ, یا کسی کے کافر کہنے سے کوئی کافر کوئی تھوڑا ہی ہو جاتا. میرے دیش میں کفر اس طرح فتوے دیتا ہے, کفر کے فتوے ایسے لگتے ہیں, اتنے سستے تو آلو نہیں منڈی میں جتنا سستا کفر کا فتوہ ہے. ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے, ایک دوسرے کو سلام نہیں کرتے, مصافہ نہیں کرتے, جنازے نہیں پڑھتے, جنازے نہیں پڑھتے. تو آؤ بھائی, اگست آ رہا ہے, ہم 14 اگست منائیں گے کیسے؟ اچھا مسلمان بن کے. اوروں کو نہیں دیکھیں گے, اپنے آپ سے شروع کریں, اپنی تعلیم میں, تعلیم کو بھی اچھی طرح حاصل کرو, اپنے استادوں کا ادب کرو. ماں باپ زندہ ہیں ان کے پاؤں پڑ جاؤ, شادی شدہ ہو بیویوں کو عزت و احترام دو, شادی کرنا چاہتے ہو ماں باپ کی رائے سے کرو, عشق و معشوقی میں نہ پڑو, ماں باپ کی رائے سے کرو, اس میں برکت ہوگی. ماں باپ کو ہاتھ جوڑتا ہوں, شادی کے مسئلے میں اولاد کی رائے لو, مسلط نہ کرو, یہ ماں باپ کا ظلم ہے. اگر وہ زبردستی ٹھونس دیں
ایتھے ہی کرنی ہے تا کرنی تا سے نہیں کرنی، یہ ماں باپ کا جبر ہے، یہ ماں باپ کی زیادتی ہے، یہ ماں باپ کا ظلم ہے جو خاص طور پہ بچیوں پر حد سے زیادہ ہو رہا ہے۔ شادی بچی اور بچے کا حق ہے، ماں باپ رائے دیں، ہموار کریں، بیٹا یہاں بہت مناسب ہے، بیٹی یہاں بہت مناسب، لیکن اگر ہاتھ جوڑ کر کہے کہ میں نہیں کرنا چاہتی، نہیں کرنا چاہتا، پھر تم والدین کو اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں، زبردستی نہ کرنا، یہ تمہاری زیادتی ہوگی، لیکن تمہیں اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں، اگر والدین زیادتی کریں نا تو سہ جانا، اس کے پیچھے بڑی برکت کے دروازے کھلیں گے، بہت برکت کے دروازے کھلیں گے، بہت برکت کے دروازے کھلیں گے۔ کورٹ میرج کے چکر میں نہ پڑنا، بہت بے برکتی ہوتی ہے، زندگی تلخ ہو جاتی ہے، زندگی ویران ہو جاتی ہے۔ اپنے جذبات کو قربان کرنا، جب تم اللہ اپنے ماں باپ کے لیے کوئی جذبہ قربان کرو گے، اللہ وہاں وہاں سے تمہارے لیے دروازے کھولے گا عزت کے، کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے، تمہارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے۔ یہ چند روزہ زندگی گزر جائے گی، آنے والا دن بہت لمبا ہے اور آنے والی زندگی لامحدود ہے، تو بھائی ہم اپنے دیش کو حسین بنائیں، محبت کے ساتھ، نفرت چھوڑ دو، بغض چھوڑ دو، عداوت چھوڑ دو، لڑنا چھوڑ دو، آپس میں الفت و محبت سے رہنا سیکھو، معاف کرنا سیکھو، درگزر کرنا سیکھو۔ مالداروں سے کہتا ہوں ٹیکس کی چوری نہ کرو، حکمرانوں سے کہتا ہوں ظالمانہ ٹیکس نہ لگاؤ، اپنی عیاشیاں کم کرو، ٹیکس نہ بڑھاؤ، اپنی عیاشی کم کرو۔ ہمارے یہاں لوگ ٹیکس چراتے ہیں، انکم ٹیکس والے اور یہ مالدار آپس میں مل کے، کچھ پیسے انکم ٹیکس والے کی جیب، کچھ اس کی جیب میں، تھوڑے سے پیسے حکومت کے۔ میں کہتا ہوں دے دو جتنا ٹیکس مانگتے ہیں دے دو، اگر یہ ظلم ہے تو تمہارا صدقہ ہو کے قبول ہو جائے گا، چوری نہ کرو۔ کہ جھوٹ سے جان بچانا تو جائز ہے، مال بچانا، کہتے ہوں کہ میں مفتی نہیں ہوں لیکن میرا ضمیر کہتا ہے کہ پیسہ بچانے کے لیے جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، خاص طور پر جب حکومت کے خزانے میں جا رہا ہو، آگے حکومت اس کو عیاشی میں اڑا دے یا تمہارے کام میں لگا دے، لیکن یہ چوری نہ کرنا، پیسے کے لیے جھوٹ نہ بولنا۔ جان بچانے کے لیے ٹھیک ہے آدمی جھوٹ بول سکتا ہے، لیکن مال کے لیے جھوٹ بولے ہوئے چار پیسے اور بچا لوا، یہ نہ کرو۔ اور حکمرانوں سے کہتا ہوں کیسے ظالمانہ ٹیکس نہ لگاؤ، کہ تمہاری ایک ایک دن کے عیاشیوں پر ہزاروں خاندان پل سکتے ہیں، مقروض خاندان کے عیاش حکمران۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں قحط آیا، گوشت کھانا چھوڑ دیا، جب تک قحط دور نہیں ہوا بوٹی کو ہاتھ نہیں لگایا، کہ کیا میری ساری رعایا گوشت کھا سکتی، جب تک قحط دور نہیں ہوا۔ میں نہیں کہا تو تم عمر بن جاؤ گے، چونکہ ہم جیسے عوام جیسی راجا ویسی پر، جیسی پرجا ویسا راجا، جیسے ہم ویسے ہمارے حکمران۔ مامون رشید سے کسی نے کہا تو ایڈا وڈا بنیا ہونا ہے بادشاہ، میں نہ نہیں عمر کیڈا وڈا بادشاہ تھے، کیڈا زبردست خلیفہ گزرے ہے، وہ بڑا سمجھدار تھا، کہنے لگا عمر کے عوام تھے ابو ہریرہ اور میرے عوام ہو تم، اگر میں بن گیا نا عمر تو تم تو مجھے پاگل سمجھ کے باہر نکال دو گے، پہلے تسی ابو ہریرہ بنو پھر میں عمر بن جانا، ہوں تھی تو رہو میں بدماش تھا، میں نے وہ کہوں میں عمر بنے۔ ہمارے سارے تاجر جھوٹے ہوں، سارا بازار جھوٹ پر ہو، خیانت پر ہو، اور حکمران وہ کیسے آ جائیں گے دیانت پر۔ تو میں سارے